Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Before हमने break लिया था, उसके पहले we had covered certain topics, and to just inform you all, we have covered like importance of Tawheed, virtues of Tawheed, actualizing of Tawheed, and calling people to Tawheed, and explanation of Tawheed and the testimony of faith. Almost ये सारे topics हमने detail में alhamdulillah cover किए. And then last session we had kind of a revision of basically overlooking the Tawheed topic. तो हमने उसके ऊपर थोड़ा सा एक रिविजन सॉर्ट ऑफ किया था बिकॉज देयर वर लॉट ऑफ न्यूबीज आल्सो इन द ग्रुप. व्हाट आई वुड रेकमेंड अगेन इज दैट आप जो है वो ऑडियोज हैं जो यूट्यूब पे उसको जाके प्लीज सुन लीजिए ताकि आपको उसकी जो लिंक है वो मिल जाए कि कौन सा कनेक्शन क्या है, उसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आपके समझ में आ जाए. डोंट इग्नोर दिस पॉइंट बिकॉज ये नुक्ते समझना बहुत ज़रूरी है और उसके अंदर बहुत डिटेल्ड इंट्रिकसीज है जिसका यानी यू हैव टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी स्टेप, तभी जाके पूरी आपकी जो जिक्सॉ की पिक्चर है वो कंप्लीट होगी. सो डोंट टेक इट इन अ वे दैट अगर हम नहीं सुनते हैं तो चल जाएगा. ओके, you need that. You definitely need to understand each and every aspect of it. But we have a plan. We had kept a plan as in कि 10 sessions का first level करना था मुझे. तो अभी ये है कि मेरे final exams भी आ रहे हैं दिसंबर में, तो लुबना and I will be busy with those exams. तो इंशाअल्लाह until before the exams I have 3 Mondays including today. तो जितना भी हमारा पेंडिंग टॉपिक है फॉर लेवल 1 आई विल ट्राई टू कवर इट अप विद इन दिस पीरियड, एंड देन वी विल टेक अ ब्रेक ड्यूरिंग माय एग्जाम पीरियड व्हिच विल गेट ओवर इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह बाय द फर्स्ट वीक ऑफ जैन. वो जैसे ही खत्म होता है उसका जो फर्स्ट मंडे पड़ेगा तो वी विल रिज्यूम द क्लासेस. सो दैट्स द प्लान ऑफ एक्शन कि लेवल 1 हम कंप्लीट करेंगे. आई विल कंटिन्यू द 3 सेशंस टू कंप्लीट लेवल 1, एंड देन इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह on January first week or so, we will resume back. So to continue with the topics of where we had left before I had gone for my delivery, chapter number 6 बनता है wearing rings, strings or similar items to remove affliction or prevent it. अब ये सारा जो part है ना, ये सारे जो topics हैं having bad omens and wearing amulets, ताविज वगैरह या किसी भी मनगढ़ंत चीज़ों पे हमारा बिलीफ होना, it is again a part of the creed, part of अकीदा, part of belief. तो वो टॉपिक बाय टॉपिक इंशाल्लाह ताला हम लोग धीरे धीरे हैंडल करेंगे. आई डोंट वांट टू रश ऑनेस्टली. आई वुडंट लाइक टू रश इट. अकीदा इज अ टॉपिक जिसको हम जब तक कि बेस से नहीं समझते और हमारी अंडरस्टैंडिंग क्लियर नहीं होती तब तक कि हमें आगे नहीं जाना चाहिए. दिस इज माय थिंकिंग. सो डेफिनेटली आई विल स्टिल नॉट रश इट. मैं जितना स्लोली और इजीली लेकर चलना चाहूंगी उतना सिंप्लीफाई आपके लिए करती जाऊंगी. लेकिन अगर इसके बावजूद आपके क्वेश्चन आंसर्स होते हैं तो माय रिकमेंडेशन इज कि पहले तो आप वो प्रीवियस ऑडियो सुन ले. दूसरा ये कि फिर आपको अगर कोई सवाल जवाब रहते हैं तो यू डेफिनेटली सेंड मी अ वॉइस नोट और अ टेक्स्ट मैसेज. फिर इंशाल्लाह I will inshallah अपनी पहली फुर्सत में I will try to sort it out. लेकिन I want you to enjoy this subject. I want you to feel this subject and I want you to understand this subject. इसको बोझे की तरह नहीं लेकर चलना है और जल्दबाजी में हबड़ दबड़ इसको completion के उतर भी नहीं ले जाना है. But yes, I have a plan for this, so we have to stick to that. So today's topic is about wearing rings, strings or similar items to remove afflictions or prevent it. आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ पे back home, like may Allah forgive all of us, even we used to do that. And my mother used to do for me and for my children also when they were young, कि काला टीका लगा रहे, काला टीका लगा दो नजर ना लगे. Now what is that काला टीका? वो काले टीके की क्या औकात, क्या बिसात, क्या उसमें उतनी ताकत है to ward off the evil eye? Why is all this happening? ये सारी चीजें, काले मोती पिनाना, काला धागा पिनाना और कुछ कुछ चीजों का इस्तेमाल करना, नींबू मिर्ची लटकाना, व्हाट इज ऑल दिस थिंग्स? ये थिंग्स के अंदर एज अ प्रोडक्ट, एज अ क्रिएशन, ये चीजों के अंदर अपनी एक इंट्रिंसिक पावर है to ward off all these things is the question that we need to ask before we think of doing anything like that. See, there could be a scientific thing. मसलन कि अगर मैं कोई चीज खा रही हूँ या कोई चीज पहन रही हूँ, ओके, उसके अंदर कोई साइंटिफिक एविडेंस मौजूद है एंड इट इज बिन यूनिवर्सली एक्सेप्टेड, देन इट्स अ डिफरेंट इशू ऑल टुगेदर. मसलन अगर मुझे कोल्ड कफ है
تو میں گارگل کر رہی ہوں یا کوئی قہوہ پی رہی ہوں یا کوئی جوشاندہ پی رہی ہوں. تو that has been established scientifically and has been universally accepted. So if I'm doing that, but even then, my faith is not in that treatment, or my faith is not in that thing کہ یہ مجھے شفا پہنچائے گی on its own. The shifa ultimately lies in the hands of Allah Azza wa Jal. The prevention of affliction lies ultimately in the hands of Allah Azza wa Jal. یہ میرا بیس لائن ہوگا. حتیٰ کہ میں ڈاکٹر کے پاس جا رہی ہوں ٹریٹمنٹ کے لیے, میں دوائی کھا رہی ہوں, لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ پیناڈول نے مجھے میرا سر درد سے فارغ کیا, یہ ڈاکٹر نے میرا علاج کیا ہے اور اس سے میں ٹھیک ہو گئی. That would be a wrong statement. My statement should be that I took this medicine, or I went to that so and so doctor or a therapist, and bi-idhnillah I got shifa, or Allah gave me shifa. This has to be our baseline for everything in life. کیونکہ اللہ کی مرضی کے علاوہ ایک پتا بھی نہیں ہلتا. تو یہ چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اپنے انڈرسٹینڈنگ میں, اپنے تھاٹس میں, اپنے ورڈز میں اور اپنے ایکشنز میں تھوڑا سا ہمیں ایڈجسٹمنٹ کرنا پڑے گا. اور جب ہم یہ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں تو سبحان اللہ, واٹ وی آر ڈوئنگ از وی آر فرمنگ اور عقیدہ اینڈ وی آر اوائڈنگ شرک. اینڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ بیکاز ہمارا پورا ریلیجن کا جو بیس ہے وہ اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. سو واٹ آر دا کی ورڈز ہیئر؟ ٹو ویئر اے رنگ, اسٹرنگ اور اینی تھنگ سملر, جیسے کہ کوئی پرل, کوئی چارمز, کوئی آئرن کا میٹل, کوئی بھی سملر چیز. اب ڈفرینٹ کلچرز میں ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں. کوئی وہ بلو آئی پہنتا ہے, یو مسٹ ہیو سین بلو آئی پہنا جاتا ہے کہ یہ ڈفرینٹ چیزوں کے اوپر ہمارا عقیدہ ہو جاتا ہے, یا ہمارا بھروسہ, یا ہمارا اس پہ فیتھ آ جاتا ہے. اور یا ہم ہماری گاڑی میں کچھ ٹنگاتے ہیں, گھر میں کچھ ٹنگاتے ہیں, اور چھوٹے بچوں کو کوئی چیز پہناتے ہیں. ون سیکنڈ. ہم لوگ اگر ہمارے گاڑی میں, گھر میں بچوں کو کچھ آئٹمس پہنانا, کچھ منہ پہ لگانا, ہاتھ اور پیروں پہ لگانا, یہ سب چیز جو ہے نا اسی کے اندر جاتی ہے. Let's see what the scholars have got to say now. Sheikh As-Sadi said, understanding this chapter depends on understanding causes, means and their rulings. یعنی ہم کوئی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں, ہم کوئی پروڈکٹس کا استعمال کرتے ہیں, there is definitely ایک ذریعہ رہتا ہے جس چیز کو ہم یوز کرتے ہیں. Finally the decision is in the hands of Allah Azza wa Jal, but causes ہم کو سمجھنا ہے کہ کون سا ذریعہ بنتا ہے. The Muslims should know 3 important facts about causes and means. بڑے دھیان سے اس چیز کو آپ سنیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے. Point number 1, it is not permissible to consider anything a cause or use it as means to reach the goal, except if it has been proven to be a cause by the Sharia or by the universal experiment. یعنی جو 2 معیار میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ کوئی بھی کاز کو یا کوئی بھی چیز کو استعمال ہم کر رہے ہیں ایز پر کہ ہمیں اس سے کچھ فوائد ملے, یا اس سے ہمیں علاج کے طور پہ, یا ہم کسی چیز کے طور پہ اس کو استعمال کر رہے ہیں, تو یہ ہمیں جاننا ضروری ہے کہ اس کے لیے رولنگ کیا ہے. تو فرسٹ رولنگ یہ ہے کہ اٹ شوڈ بی ایکسیپٹیبل بائی دا شریعہ اینڈ بائی دی یونیورسل ایکسپیریمنٹ. تو یہ 2 چیز ہونی ضروری ہے. دوسرا, one should not rely on it but rely on the one who created it and made it as a cause, which is what? Allah Azza wa Jal. یعنی ہمارا جو ریلائنس ہے, ہمارا جو توکل ہے, یا ہماری جو ہیلپ ہے, سیکنگ ہیلپ ہے, وہ یہ چیز کے اوپر یا یہ کاز کے اوپر نہیں ہے. ہمارا جو توکل ہے وہ اللہ عز و جل پر ہی ہے. Point number 3, one must know that causes, no matter how strong they are dependent on the decree of Allah Azza wa Jal, and they don't act independently. So it is up to Allah Azza wa Jal to let them produce the normal effect
or he may stop them from producing their effects and change their outcome. It is the wisdom of Allah to do so in order to stop men from depending on them, and know that everything is under everything is under the complete power and will of Allah Azza wa Jal. तीसरा पॉइंट ये है कि नो मैटर हम कितना भी वो कॉज को स्ट्रांग समझें, कितना भी हम सोचें ये डॉक्टर सबसे ज्यादा स्पेशलिस्ट है, ही इज द बेस्ट इन हिज वर्क, कितना भी हम उसके ऊपर एतमाद कर लें, लेकिन फाइनली इट डिपेंड्स ऑन द विल ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा वजल, और ये कॉज जो है वो इंडिपेंडेंटली एक्ट नहीं कर सकता. अब आप देखिए, मैं अगर आपको सिंपल सा एग्जांपल दूं उसका, इफ यू गाइज नो अबाउट द इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट्स, जिस तरीके से आईवीएफ होता है ना, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन उसे कहते हैं, कि बाकायदा एग और सीमेन को मिक्स करके प्लेस किया जाता है यूट्रस के अंदर. यानी जस्ट इमेजिन, बाकायदा साइंस इतनी तरक्की पर है और हम कहें कि कॉज ऐसा है कि कोई प्रोसेस को आप आर्टिफिशियली करके अपने हाथ से फोर्स करके यू आर एम्बेडिंग इट इन द यूट्रस, लेकिन वो अल्लाह की मर्जी होती है कि वो कंसीव होता है कि नहीं होता उस स्टेज में भी. यानी अगर आप पूरा सब कुछ करके निवाला मुंह में डाल भी दो, खाना बना के सब कुछ करके आप मुंह के अंदर डाल भी दो, तब भी अगर वो उसके नसीब में अल्लाह ने रिस्क लिखा होगा तो ही उसके गले से उतरेगा, वरना नहीं. So the third point is very important here, which is that no matter however the cause stronger is, the effect will finally depend on Allah Azza wa Jal. So ये 3 points को अगर मैं दोबारा से summarize कर दूं तो पहला वाला ये है कि it should be approved either by Sharia or it should be approved as a universal experiment. Number 2, you should only rely on the creator. And number 3, you should not depend on that cause. You should depend only on Allah Azza wa Jal. So are we clear on this? कि आपके कोई सवाल हैं इस पे? If you have any question, you can raise your hand and unmute yourself and ask. Okay, so let's move forward. Allah subhanahu wa ta'ala said in Surah number 39, verse number 38, have you seen that which you call upon besides Allah? If Allah wanted some harm for me, could they remove this harm? Or if he wanted some mercy for me, could they withhold his mercy? This is from Surah number 39, verse 38. Yes, Sabah, go ahead, please. मैम अस्सलाम वालेकुम. वो सेकंड और थर्ड पॉइंट फिर से एक बार रिपीट कर दीजिएगा. Okay. The first point is that it is permissible to use anything. उसकी condition ये है कि either it should be proven by the Sharia or by the universal experiment. Number 2 is one should not rely on the cause. They should not rely on it, but rely only on the one who created it. जिसने उसको create किया और cause बनाया वो है Allah Azza wa Jal. And number 3 is that you should be dependent on the results on only Allah Azza wa Jal, no matter how stronger the cause is. Are we clear, Sabah? Yes, ma'am. Okay. अल्हम्दुलिल्लाह. अब ये जो हमने आयत रेफरेंस के तौर पे यूज की है, सूरह नंबर 39 वर्स 38. So what are the keywords in this? This verse contains both the supplication of asking and the supplication of worship. यानी इसमें इस आयत के अंदर जो है ना, जो हम लोग अल्लाह से मांग रहे हैं ना, जिसे हम कहते हैं इस्तेआना, वो भी है और दुआ भी है. इबादत के लिए दुआ भी है कि हम अल्लाह से ही मदद, जैसे भी आप देख लें, इट्स अ वेरी स्मॉल एंड अ वेरी बेसिक थिंग दैट वी डू एवरी डे इन सूरह फातिहा. हाउ वी आर सीकिंग हेल्प, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह से ही मदद मांगते हैं. सो दिस इटसेल्फ प्रूव्स दैट हम जो है हर चीज के लिए मदद अल्लाह से मांगते हैं. ओके. Others besides Allah, prophets, messenger, righteous people, angels, stars, stones, trees, idols, ये सारी जो चीजें हैं ना तो हम इसकी इबादत करते हैं, इसको हम पहले तो रिजेक्ट करते हैं. We have already done the affirmation and negation part. हम इसको रिजेक्ट करते हैं in terms of इबादत. But now we are learning कि in terms of seeking help also we reject them. हम उससे मदद की या इलाज की या शिफा की भी उम्मीद नहीं करते. Why? Because even that depends on Allah Azza wa Jal. وَإِذَا مَرِضْتُ هُوَ فِي يَشْفِينِي.
یہ بات ہم کو ہمارے دل و دماغ پہ بالکل بٹھا کے رکھنی ہے کہ شفا کی دینے والی ذات یا وہ کاز کو پاور، کوئی اس کی اپنی پاور تو نہیں ہے، لیکن اس کو ہم یوز کر رہے ہیں بیکاز وہ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے ہمارے لیے ایک ایفیکٹ جو پیدا کرنا ہے، وہ شاید اس کے تھرو آنا ہے، لیکن اس کی سکسیس اور فیلئر وہ اللہ عز و جل کے ہاتھ میں۔ اس لیے آپ دیکھیں گے کئی بار کوئی آپریشنز ہوتے ہیں اور وہ بہت اچھی طرح سے آپریشنز ہو جاتا ہے لیکن پھر بھی رزلٹ نہیں ملتا ہے، پھر ڈاکٹر کا جو اسٹینڈرڈ ڈائلاگ ہوتا ہے کہ اب آپ ان کے لیے دعا کریں۔ آنیسٹلی اسپیکنگ اسٹارٹ سے لے کر اینڈ تک صرف دعا کا ہی سلسلہ ہے، یہ صرف ایک چھوٹا سا کاز اور مینز بنا ہے ہمارے لیے، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہی میرے لیے فیسیلیٹیٹ کی ہے، لیکن اس کی سکسیس اور کتنی لیول کی سکسیس، کتنی پرسنٹیج کی سکسیس، وہ سب کچھ اللہ عز و جل کے ہاتھ میں ہے۔ سو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ۔ Muqatil said Prophet Hud alayhi salam asked them and they did not say a word because they really did not believe in that is their false deities could do anything, but they used to call upon them as mediators and intercessors for them with Allah azza wa jal, not as capable of removing harm or alleviating themselves. اب یہ جو مشرک بھی تھے، اب یہ جو مشرک بھی تھے اور بہت سارے لوگ آج کی تاریخ میں بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کو ہی بلاتے ہیں مدد کے لیے، ہم ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پاورز کو انکار کرتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم یہ جو بیچ میں میڈیٹرز رکھتے ہیں، وسیلہ رکھتے ہیں، انٹرسیسرز رکھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہمارے میٹرز لے کر جائیں، but that is not allowed. You cannot have mediators, you cannot have intercessors. آپ صرف پورا کا پورا 100% اللہ عز و جل کے اوپر ہی ریلائی کریں گے، اور ہمیں میڈیٹرز اور انٹرسیسر کی ضرورت بالکل نہیں پڑتی ہے، not in the form of people, not in the form of thing، کیونکہ ultimately it leads to shirk, ultimately it affects your توحید۔ سو ہمیں ایک بات دھیان میں رکھنی ہے، ایک دم یعنی اپنے دل و دماغ پہ اس کو پرنٹ کر لینا ہے، no one can bring harm except اللہ، آپ کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا سوائے اللہ کی مرضی سے، اور آپ کو کوئی بھی نفع نہیں پہنچا سکتا سوائے اللہ کی مرضی سے۔ if Allah's decree, evil eye, magic جو بھی ہو، اگر آپ کو وہ افیکٹ کرنا ہے تو اس پہ بھی آپ دھیان رکھیں کہ یہ بھی ایک قدر اللہ ہے، آپ نے اپنے طرف سے جو مینز لینا تھا، جو کازز اینڈ جو آپ میڈیمز یوز کرنا چاہتے تھے ان ٹرمز آف علاج، جو کہ شریعہ کے طور پہ اور یونیورسلی ایکسیپٹڈ ہے ایکسپیریمنٹیشن کے حساب سے، آپ نے وہ سارے علاج کر لیے، پھر بھی آپ کو کوئی شفا اتنی حد تک کی نہیں مل رہی ہے، then too you will do صبر، آپ اس کو پارٹ آف قدر سمجھ کے صبر کریں گے، آپ کوئی حرام ایلیمنٹس میں نہیں جائیں گے۔ یہ چیز کو ہمیں اپنے دل و دماغ پہ بالکل پرنٹ کر کے اپنے عمل میں بالکل پکے طریقے سے فرم ہو جانا ہے۔ may اللہ give us استقامہ، بیکاز کئی بار جب ایمرجنسیز آتی ہے یا پریشانیاں آتی ہے یا ہمارے لوڈ ونز یا ڈیپینڈنٹس کے اوپر پریشانی ہم دیکھتے ہیں تو ہم جو ہے نا حرام حلال کی سینس بھول جاتے ہیں، ہمارا عقیدہ ہل جاتا ہے، ہمارا ایمان نیچے چلا جاتا ہے۔ تو اس چیز کی طاقت اللہ تعالیٰ سے ضرور مانگے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر وقت میں، کمی میں، غم میں، پریشانی میں، بیماری میں، حیاتی میں، صحت میں، دکھ میں، درد میں، آپ کو استقامت دے اللہ تعالیٰ، کیونکہ this is the testing thing for all of us as a believer۔ Imran ibn Hussein, may Allah be pleased with him, said, the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam saw a man wearing a bracelet of brass in his hand۔ اب یہ ایک حدیث بھی ہمارے پاس ریفرنس کے طور پہ، اور اس کو جاننا اور سمجھنا بہت ضروری ہے because that's how we can make it very strong and authentic۔ ٹھیک ہے، تو وہ پہلے میں نے آپ کو قرآن کے ورسز دیے تھے، now I'm narrating a hadith here، so انشاءاللہ اس سے ہمارے یہ انڈرسٹینڈنگ اور بھی بیٹر ہو جائے گی۔ so نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ایک آدمی کو ایک براس کا بریسلیٹ پہنے ہوئے دیکھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ یہ بریسلیٹ کس چیز کا ہے، تو وہ آدمی نے بولا کہ یہ الوہینہ۔ اب وہینہ ایک بیماری ہوتی تھی جو ایک رگ کی وجہ سے ہوتی تھی، پین ہوتی تھی شولڈر میں، وہ دب جائے تو اس سے پین ہوتی تھی، تو الوہینہ کو دور کرنے کے لیے یہ بریسلیٹ پہنا جاتا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اس کو نکال دو کیونکہ یہ تمہارا پین انکریز کر دے گا، اور اگر تم
اس کو پہنے ہوئے ہی اگر تم مر جاتے ہو تو یو ول نیور بی سکسیسفل. اب اس سے ہم لوگوں کو اس حدیث سے کیا کیا لیسنز ملتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کمانڈ کیا اس کو کہ امیڈیٹلی یہ بریسلٹ کو نکال دو. کیوں نکال دو؟ کیونکہ اس کے اندر کوئی اپنی طاقت نہیں ہے کہ یہ آپ کے پین کو ہٹا سکے یا بڑھا سکے. دوسرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر آپ اس عقیدے کے ساتھ یہ بریسلٹ پہنے ہوئے ہی مر جاتے ہو تو دین یو آر ڈومڈ. پھر تو آپ شرک کی کنڈیشن ہو جاتی ہے نا بالکل. تو پروہیبیشن ہے ہم لوگوں کو کہ ہم اگر کوئی کاز کو یوز کرتے ہیں اور اگر اس کے لیے شریعہ کا اپروول نہیں ہے، وہ یونیورسلی ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور ہمارا اس کے اوپر اس چیز کے اوپر پورا پورا یقین اور عقیدہ ہے، تو وہ ٹوٹلی رانگ ہے. It is absolutely wrong. Wearing bracelet etc. for the sake of being. It is forbidden to use any prohibited material as a treatment. You have to safeguard yourself. مثلاً اگر فار ایگزامپل کوئی کہتا ہے کہ کوئی حرام چیز جو ہے اس کا استعمال کرنے سے آپ کی یہ بیماری میں شفا مل جائے گی، تو ہمارے لیے تو اس میں زیادہ سوچنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اٹ از اے حرام تھنگ جو آلریڈی شریعہ میں ڈکلیئرڈ ہے. وی ول ناٹ یوز اٹ ایون دو وہی ایک دوا کوئی کہتا ہے کہ رہتی ہے آپ کے علاج کے لیے. وی ول ناٹ یوز اٹ. دوسرا پوائنٹ، اگر آپ کوئی حلال چیز یوز کر رہے ہیں لیکن آپ کا جو یقین ہے وہ اس حلال چیز کے اندر ہے، یو اسٹل ڈونٹ ہیو یونیورسلی ایکسیپٹیڈ سائنٹیفکلی ایکسیپٹیڈ تھیوری فار اٹ. ایسی کسی نے بول دیا وہ حلال چیز ہے اور آپ نے ایسے ہی کر دیا وداؤٹ اینی بیکنگ، وداؤٹ اینی پروفس، تو اس کے بارے میں ہم لوگ کیا کہیں گے؟ پھر کیا وہ چیز ہمارے لیے یوز کرنا الاؤڈ رہے گا؟ نہیں الاؤڈ رہے گا. کیوں؟ کیونکہ اٹ از ناٹ یونیورسلی ایکسپیریمنٹڈ اینڈ ایکسیپٹیڈ. تو وہ بھی چیز ہم استعمال نہیں کریں گے. اور آپ دیکھیں گے کہ بہت بار ہم جو ہیں یہی لوپس کے اندر پھنس جاتے ہیں. کسی نے کچھ ٹوٹکا بتا دیا، کسی نے کچھ ٹوٹکا بتا دیا، اور بس کسی کو اگر اس سے فائدہ ہو گیا، کسی نے ٹیسٹیمونیل دے دیا. ہم بالکل تحقیق نہیں کرتے. السلام علیکم. یس لبنہ جی نسرین، یہی والا پوائنٹ ذرا ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرنا پلیز. جی جی، اس کو میں تھوڑا خلاصہ کر کے. لبنہ، ہاؤ از یور ڈاٹر؟ آپ کی بیٹی کیسی ہے؟ میں ہاسپٹل میں ہوں اصل میں نا اس کے ساتھ، تو ارے اللہ الحمدللہ شفا دے. بہتر ہے. ہاں جی، بخار ہاں تھا جی، نا رات میں، پوری رات رہا، تو میں اس لیے سن رہی ہوں بس. ٹھیک بارک اللہ فیک. ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت میں رکھے اور کامل شفا دے یا رب. انشاءاللہ. ہاں جی، بس یہ ابھی جو لاسٹ پوائنٹ بولا نا وہ ذرا مجھے پلیز ریپیٹ کر دیں. جی جی ضرور، جی ضرور. جب میں کہہ رہی ہوں کہ کازز ہم استعمال کرتے ہیں، جیسے 2 پوائنٹس میں نے آپ کو یہاں پر بتائے کہ اگر کوئی چیز ہم استعمال کریں، کسی نے آپ سے کہا کہ یہ جو فار ایگزامپل یہ الکوہل ہے، اس کو اتنا پرسنٹیج 5 گرام آپ الکوہل پی لیں گے تو آپ کی سردی غائب ہو جائے گی. تو یہ تو ڈیفینیٹلی ہمارے لیے الاؤڈ نہیں ہوگا وہ الکوہل کو کنزیوم کرنا. اوکے، الحمدللہ. الکوہل کو کنزیوم کرنا اور کسی حرام ایلیمنٹ کو، یا کہہ دے کہ کوئی پورک کا فیٹ ہے یہ آپ کھا لیجئے تو آپ کی سیاٹی کا پن چلی جائے گی، تو ڈیفینیٹلی ہم لوگ حرام ایلیمنٹ، حرام کاز ہے تو وہ تو ہم آؤٹ رائٹ ریجیکٹ کر دیں گے. لیکن اگر کسی نے ہم کو کوئی حلال آبجیکٹ یا حلال تھنگ کا علاج بتایا ہے اور وہ شریعہ کے حساب سے تو الاؤڈ ہے بیکاز اٹ از ناٹ ان دا حرام اور نجاسہ ایلیمنٹ، لیکن سائنٹیفکلی پروون نہیں ہوتی، ایویڈنس ہمارے پاس نہیں ہوتے، تو پھر ہم لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ دا آنسر از، جب آپ کے پاس یونیورسلی سائنٹیفک ایکسپریمنٹیشن نہیں ہے تو آپ نہیں کر سکتے. کوئی نہ کوئی تھیوری بیک اپ ضرور کرے گی، نیچروپیتھی کرے گی، طب نبوی کرے گی، اس کے بعد ہومیوپیتھی کرے گی، کوئی نہ کوئی تھیوری اس کو بیک اپ کرنا چاہیے. اگر وہ بیک اپ حکیمی بھی بیک اپ نہیں ہے، کوئی ایویڈنس بھی نہیں ہے، اور ایسی کسی نے کہہ دیا اور ایسی آپ نے کھا لیا. انفیکٹ میں تو ایک سٹیپ اور آگے جاتی ہوں کہ ان علاجوں میں بھی آپ کو ضروری نہیں ہے کہ سامنے والے کو جو اثر کیا ہے آپ کو بھی کرے، کیونکہ ایچ انڈیویجول از ڈفرنٹ. ہر ایک انڈیویجول کی جو ہے وہ باڈی ٹائپ الگ ہے. آپ کہاں رہتے ہو، آپ کا باڈی ٹیمپرمنٹ کیسا ہے، بیکاز الگ الگ مزاج ہوتے ہیں باڈی کے نا. بلغمی ہوتی ہے، سودائی ہوتی ہے، اور دیر آر ڈفرنٹ کیا کہتے ہیں سیزنس اینڈ ویدرز آلسو دیٹ ول افیکٹ یور باڈی. ابھی ایک اور اس کا کلاسک ایگزامپل میں آپ کو بتاتی ہوں. جیسے کچھ دنوں پہلے جو ہے
ایک واٹس ایپ پہ چل رہا تھا ویڈیو وائرل ہوا تھا کہ انجیر کو کٹ کر کے اولیو آئل میں ڈال کے کھائیں, یہ بہترین علاج ہے. ناؤ if you ask me as a therapist, I will tell you what is my feeling about it. سب لوگ کھانے شروع کر رہے ہیں, اس میں علاج ہے, اس میں علاج ہے, اور اس میں اگر ٹیگ آپ نے لگا دیا نا کہ یہ طب نبوی ہے تو آپ تو اندھا دھن ہو کے آپ چالو ہو جائیں گے. لیکن آپ کو یہ سوچنا اور سمجھنا بہت ضروری ہے, یہ جو نیچرل چیزیں بھی ہیں نا یہ بہت اسٹرانگ ہوتی ہیں, ان کے کیریکٹرسٹکس بہت پاورفل ہوتے ہیں, انفیکٹ اس کی صفت بہت بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. تو ہمارے لیے کیا ضروری ہے کہ ہماری باڈی ٹائپ کو یہ ضرورت ہے کیا ہمارے پی ایچ بیلنس, ہماری ایسیڈیٹی, ہماری الکلائنٹی, ہمارے مزاج کے حساب سے یہ ہم کو سوٹ کر رہا ہے کہ نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو وہ بتایا انجیر اور اولیو آئل کا, وہ فل آف فاسفورس ہے. اگر کوئی بندہ لو آن فاسفورس ہے تو اس کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا باذن اللہ. لیکن اگر کوئی بندہ فاسفورس میں ہائی ہے تو اس کے لیے وہ ٹاکسک پوائزنس ہو جائے گا. تو ناؤ آپ کو ہر ایک چیز کا فہم, اویئرنیس, نالج ہونا ضروری ہے. آپ صرف گوگل ڈاکٹر کے بھروسے پہ آپ نہیں چل سکتے. آپ نے ادھر گوگل کیا اور گوگل پہ آپ کوئی بھی سمٹمز ڈالو, سبحان اللہ وہ آپ کو کینسر تک پہنچا دیں گے. تو اٹ ڈزنٹ میک سینس کہ آپ خود ایک اپنی ایکسپیریمنٹیشن اپنی باڈی کے ساتھ کریں. You have people who have knowledge, you have people who have been trained for it. سالوں انہوں نے اپنی لگائے ہیں اس چیز کے اندر. تو آپ کا کام بنتا ہے being a believer, being a Muslim, کہ آپ اس کو اچھی طرح سے اس کی تحقیق کریں. دو میں نے آپ کو معیار دیے ہیں, ایک شریعہ کے طور سے کہ کیا اس میں کوئی حرام ایلیمنٹ تو نہیں ہے, دوسرا آپ اس کو سائنٹیفکلی یونیورسلی ایکسپیریمنٹڈ والے لیول پہ بھی آپ اس کو جانچیں گے اور تبھی ہی جا کے آپ اس کو کنزیوم کریں گے. اور اس کو کنزیوم کرنے کے بعد بھی آپ کا توکل, آپ کا جو ریزلٹس ہوگا وہ اللہ عز و جل کے ہی ہاتھ میں ہے. یہ پوائنٹس اگر ہم اچھی طرح سے کلیئرٹی کے ساتھ سمجھ جائیں گے تو یہ چیپٹر تقریباً ہمارا ہو گیا سمجھو. سو آئی وانٹ یو ٹو انڈرسٹینڈ دس, اینڈ آپ کو اس کے ریلیٹڈ سوال کرنا ہے بے شک کریں, لیکن آپ کو یہ چیپٹر اچھی طرح سے سمجھ جانا چاہیے. اب جو ہم لوگ ٹنگاتے ہیں, سی شیلز ٹنگا رہے ہیں, کوئی تعویذ ٹنگا رہے ہیں, کوئی لوہے قرآن ٹنگا رہے ہیں, یہ برکت دے گا, نعوذ باللہ یہ ہمیں وہ پروٹیکٹ کرے گا. اگین میرا سوال ہے, کیا وہ چیز حتیٰ کہ قرآنک ورسز ہوں گے, قرآنک لیٹرز ہوں گے, لیکن ہمیں اس کی تحقیق کرنی ہے کیا وہ شریعہ الاؤ کرتا ہے کہ نہیں کرتا, اور اگر کرتا ہے تو اس کی رولنگ کیا ہے. اس کی رولنگ ہوگی, ڈیفینیٹلی رولنگ ہوگی, ہمیں اس کو رولنگ کو جاننا ہے اور پھر ہمیں اس سے فالو کرنا ہے. ہم یہ ایٹیٹیوڈ لے کے نہیں چل سکتے. کیا ہو گیا, قرآنک ورسز ہی تو ہیں, کیا ہو گیا, قرآن کے لیٹرز ہی تو ہیں, لیکن کیا وہ لیٹرز کو لگانے کا ایز اے تعویذ, ایز اے پورٹریٹ اینڈ اے فریم ان یور ہاؤس, ایز اے ڈیکوریٹو پیس, کیا وہ الاؤڈ ہے, از مائی کوشچن. Attachment of amulets was a pre-Islamic custom. Arabs used to attach beads to their children to guard them against evil eyes. یعنی یہ جو موتی ڈال دیتے ہیں بچوں کے گلے میں, اس سے تیتنگ اچھی ہوگی, اس سے نہ جانے کیا کیا بہت ساری چیزیں ہیں. آپ دیکھیں ہر کلچر, ہر کنٹری, ہر سوسائٹی میں ایک myths and misconceptions کا ایک پورا ٹوکرا موجود ہے ہمارے پاس, اور انڈیا پاکستان تو اس میں ڈھیر اور ڈھیر انوالوڈ ہیں. General meaning of the hadith. In Arabic, the word tamima is driven from the verb Tamma, meaning accomplished. By the way, let me read this hadith for you. Uqba ibn Amir radiallahu anhu narrated that Nabi sallallahu alaihi wasallam said, whoever hangs a tamima, tamima ka mana tawiz hota hai, English mein amulet bhi kehte hain, that is putting it on himself or others, may Allah not fulfill his objective for him, and whoever hangs a seashell, may Allah not grant him peace and tranquility. اب یہ عرب کے کلچر کے حساب سے چل رہا ہے سلسلہ کہ وہ لوگ کیا کرتے تھے, یہ سی شیل ہوتا تھا نا, اس کو ٹنگاتے تھے, ہینگ کرتے تھے, اور ان کا بلیف یہ تھا کہ اس سے سکینت اور سکون آتا ہے. ٹھیک ہے, اور جو کچھ بیڈز اور کچھ تعویذ اور کچھ نہ کچھ اس طریقے سے ہینگ کرتے تھے. اب آپ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ورڈز کتنے اسٹرانگ ہیں کہ آپ جس نیت سے اس کو پہن رہے ہو کہ کوئی شفا ملے یا کوئی سکون آئے, ڈیفینیٹلی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ورڈز ہیں. تو آپ سوچیں کہ جب اتنے اسٹرانگ ورڈز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوز کیے ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اللہ عز و جل will give you any خیر by using that؟ تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ جس آبجیکٹیو کے لیے آپ نے ٹنگایا, اللہ وہ بالکل قطعاً آپ کا فلفل نہ کریں. اور یہ سی شیلز جو آپ نے ٹنگایا کہ اس سے مجھے سکون آئے گا, آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپنے یہاں پہ یہ
चेंज किया जाता है डायरेक्शन ऑफ थिंग्स, यू नो, कि इधर से पॉजिटिव एनर्जी आएगी और उधर से पॉजिटिव एनर्जी आएगी, रेकी होता है और फिर वो चीजों को चेंज किया जाता है घर में, इधर से आपको ज्यादा बरका आएगी. देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स हैपनिंग. इट इज कॉल्ड फेंग शुई. फेंग शुई कहते हैं उससे. तो फेंग शुई में ये होता है कि वो अपने घर की चीजों को चेंज करते हैं कि इधर से आपको लाइट आएगी, इधर से आपको पीस आएगा, इधर से आपको प्रोग्रेस आएगा, ये टेबल इधर कर दें, बेड उधर कर दें, विंडो उधर कर दें. ये सब तमाशे हैं. It has got nothing to do with any of your objectives, because the sole objective lies in the hands of Allah Azza wa Jal. And yes, Sabah, I think you have a question. You've been raising your hand. Tell me, dear. Sabah, unmute yourself. Okay. I think she will get back. Anyways, मैम सॉरी जी जी मैम, आपने मुझे बुलाया क्या? हाँ, आपने हैंड रेज किया हुआ है सबा. हाँ मैम, वो जो 2 हदीसें जो आपने बताई हैं उसका रेफरेंस या तो अभी बता दिए, ग्रुप में भेज दीजिएगा. मैं ग्रुप में भेज देती हूँ इंशाल्लाह. हाँ, ठीक है मैम. ठीक है. ओके. तो ये जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियरली हम लोगों को यानी एक इंडिकेशन या एक तरीके से वार्निंग दे दी है, बिकॉज इतने स्ट्रॉन्ग वर्ड्स यूज किए गए हैं. तो इन अरबिक द वर्ड तमीमा इज ड्रिवन फ्रॉम द वर्ब तम्मा, मीनिंग अकम्प्लिश्ड. ओके, यानी कुछ हासिल करना. They used to consider these amulets as the completion of the remedy. Hence, the Prophet used the same verb in Arabic to supplicate to Allah कि जो भी ये चीज को तमीमा लटकाते हैं, may Allah not fulfill their objective. अल्लाह ताला इनके जो मकसद हैं उसको पूरे ही ना करें. और ये जो वदा का वर्ड मैंने आपको बताया है, वो ट्रैंक्विलिटी और पीसफुल के लिए वो लोग सी शेल्स टंगाते थे. तो उससे इसलिए वो अरबिक वर्ड का यानी यूसेज हुआ है, बिकॉज ये बहुत कॉमन प्रैक्टिस थी उनकी. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज द सेम कॉमन टर्म्स तमीमा एंड वदा. लेकिन एक तरीके से अल्लाह ताला ने जो है इनके अगेंस्ट में दुआ कर दी है ना, कि ये जो भी इस अकीदे के साथ ये चीजें टंगाएगा और पहनेगा तो वो डेफिनेटली डूम्ड है. So there is definitely a prohibition. बहुत बड़ी prohibition है. जी लुबना. जी नसरीन, मैं कह रही थी इंडिया और पाकिस्तान जो है ना वो बहुत जरखेज जमीनें हैं तावीज़ गंडों के लिए. सुभान अल्लाह. ऐसा ही है ना? may Allah protect us तो वाला. बिल्कुल, तो इसका नॉलेज होना बहुत जरूरी है सबके लिए. बिल्कुल बिल्कुल. इसलिए तो मैंने इनसे स्टार्टिंग में, तुम थी नहीं, मैंने कहा था कि मैं इसको, हम अपना सिलेबस तो 3 सेशंस में पूरा करने की कोशिश करेंगे लेवल 1 में, लेकिन मैं ओपन हूँ इनके क्वेश्चंस के लिए. जब चाहे ये मैसेज कर दें या वॉइस मैसेज कर दें, इंशाल्लाह मैं डेफिनेटली बेहतरीन किस्म से इसको रिप्लाई करने की, ग्रुप में रिप्लाई करूंगी इंशाल्लाह, ताकि सबको पता चले. क्योंकि ये चैप्टर लुबना बहुत क्लियर होना जरूरी है. बहुत जरूरी है. बेसिक है ना, बेसिक अकीदा ही इसके ऊपर बेस्ड है. तो ये जो तमीमा का लफ्ज है ना, अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति, तो ये लफ्ज खुद हदीस में भी यूज किया गया है. ये अल्लाह के मुकम्मल कलिमात के लिए आता है. ठीक है, सही. इसका भी थोड़ा सा रेफरेंस देखिए जी. यानी हाँ, इसीलिए इसको इसके लिए इस्तेमाल किया गया ना हदीस में. जी बिल्कुल, बिकॉज दैट वाज द कॉमन टर्मिनोलॉजी, और उसको उसीलिए फिर हदीस में भी यूज किया गया ताकि लोग उसको रिलेट कर सकें. देयर इज अनदर थिंग कमिंग अप. Ibn Abu Hatim related that Hudhaifa radhiyallahu anhu saw a man wearing a thread around his arm to protect him from fever. Thereupon Hudhaifa cut it and recited the verse, and most of them believe not in Allah except while they associate others with him. ये सूरह नंबर 12 वर्स नंबर 106, यानी सूरह यूसुफ की है ये आयत 106. तो इसका किस्सा ऐसा था कि इब्न अबू हातिम रिलेट करते हैं कि हुदैफा रदियल्लाहु अन्हु ने देखा कि एक आदमी ने एक धागा बांधा हुआ है अपने आर्म पर, अपने बाजू पे एक धागा बांधा हुआ है, और उसका अकीदा ये था कि ये धागा उसको बुखार से बचाएगा. तो हुदैफा रदियल्लाहु अन्हु ने उसको कट किया और फिर ये सूरह यूसुफ की आयत जो थी उनको रिसाइट किया उन्होंने. एंड मोस्ट ऑफ देम बिलीव नॉट इन अल्लाह, कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो अल्लाह पे बिलीव नहीं कर रहे हैं और अल्लाह के साथ किसी को शरीक कर रहे हैं. तो यानी अब देखें ये धागे की क्या औकात. यस सुमैया, टेल मी डियर. अस्सलाम वालेकुम मैम. मैम बहुत स्लो सुनाई दे रहा है, कुछ सुनाई नहीं आ रहा है सही से. और भी किसी को सुनाई नहीं दे रहा है? प्लीज कंफर्म करिए, क्योंकि मुझे पता चले कि सुमैया की ऑडियो का इशू है या मेरा प्रॉब्लम है. मैम यहाँ तो सुनाई दे रहा है. सुमैया, आई थिंक आपको अपना ऑडियो चेक करना पड़ेगा, वॉल्यूम या कुछ साउंड इंक्रीज करनी पड़ेगी. हाँ एक्चुअली मैम मैंने लीव करके वापस से ज्वाइन किया है, वापस से देखती हूँ, मैं लीव करके वापस से ज्वाइन करती हूँ. ओके डियर, ओके. या
اللہ سہل ویاکی انشاءاللہ. سو ابھی ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں کیا کیا ہے. حذیفہ رضی اللہ عنہ نے کیا کیا, انہوں نے دھاگا جو ہے وہ کٹ کر دیا ہے, ڈس اپروو کیا ہے, اور ایک قرآن کی آیت ریسائٹ کی پروف کرنے کے لیے کہ ان کا ایکشن کیا ہے. تو اس طریقے کی جو چیزیں ہیں یہ صرف اس زمانے میں نہیں تھی, یہ ابھی بھی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ آگے تک رہیں گی, کیونکہ یہ من گھڑت ہمارا جو سوشل کلچرل چیز ہے نا, یہ ہماری ہیبٹ بنتے بنتے ہمارے اوپر, جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک I hate to say that, مگر وہ ایک دین کا حصہ بن گیا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ یہی صحیح طریقہ ہے, یہ ہمارے دین کا حصہ ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. اب یہ چیز کو ہمیں دھیرے دھیرے بریک کرنا پڑے گا. پہلے تو ہمیں یہ کنفرم کرنا پڑے گا کہ یہ شریعہ کے حساب سے صحیح نہیں ہے. دوسرا پھر ہم کو یہ کنفرم کرنا پڑے گا کہ یونیورسلی ایکسپریمنٹڈ بھی نہیں ہے. اور تیسرا ہم کو پھر ہمارے عقیدے کو جو ہے اسٹرانگ کرنا پڑے گا, ہمیں اپنے ایمان کو رینیو کرنا پڑے گا, اور یہ نالج کو لے کر سب جگہ پر پھیلانا پڑے گا, تب جا کے ہم یہ بریک کر سکتے ہیں شیل. ورنہ ہمارا جو کہتے ہیں نا کہ عقیدہ جو ہے وہ انہی دھاگوں میں اور نیمبوں میں اور مرچی میں اور تعویذ میں اور یہ سب تعویذ گنڈوں میں لٹکا رہے گا, جو کہ ٹوٹلی رانگ ہے. اور جس طریقے سے پہلے والی حدیث میں نے آپ لوگوں کے سامنے ریسائٹ کی تھی کہ اگر اس حالت میں ہم فوت ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا, کیا ہم یہ جسٹیفائی کر سکتے ہیں کہ ہم لا علمی میں ہم نے کر دیا؟ نہیں, ہمارے پاس سب کچھ پہنچا دیا گیا ہے. وی ہیو قرآن, we have hadith, we have teachers, we had nabis, we had rasul, we had everything, we had classes, we have courses. ہمارے پاس ہر وقت اللہ تعالیٰ نے ایز اے مدبر ہمارے لیے سب چیز فیسیلیٹیٹ کی ہے, اور ہم نے اس کے اوپر اپنے آنکھیں اور کان جو ہے بند کر دیے ہیں. تو یہ ہماری غلطی ہوگی, تو ہمیں اپنا عقیدہ ٹھیک کرنا پڑے گا. آج کے آج ہی اگر کسی کے بھی سامنے, میں آپ لوگ سب کو اپنا اپنا جائزہ لینے کے لیے دیتی ہوں, اپنے جسموں کو پہلے دیکھیں, کوئی تعویذ, کوئی نقش بندی, کوئی کچھ اس طریقے کی چیز ہے, امیجیٹلی اللہ کا نام لیں, اسے کٹ کر کے ضائع کریں. اس کے بعد اپنے گھروں کا جائزہ لیں. آپ کے گھر میں کوئی ایسی چیز ٹنگی ہوئی ہے, کوئی بلو موتی, تو کوئی ایول آئے, تو کوئی تعویذ, تو کوئی تگرا, تو کوئی ایسی کوئی چیز جو کہ اس عقیدے سے لگائی گئی ہے کہ یہ آپ کو فائدہ یا نقصان پہنچائے گی, امیجیٹلی اس کو نکال کے آپ فارغ کریں, اور اپنے بچوں کو چیک کریں, پھر اپنی فیملی کو چیک کریں. اس طریقے سے اس کا دائرہ ہم نے بڑھانا ہے, کیونکہ جب تک کہ ہم یہ کام نہیں کریں گے یہ شیطانی فتنہ ختم نہیں ہوگا, اور یہ ہمیں استغفر اللہ لازم شرک کی طرف لیتا جائے گا. تو پلیز یہ آج کا آپ کا ایکٹیویٹی ہے. وعلیکم السلام. نسرین, ایک لوح قرآنی اور اسماء الحسنہ, یہ ہم سب کے گھروں میں ضرور لٹکے ہوتے ہیں, اس کے بارے میں لوح قرآنی کا تو میں نے آپ کو بتا ہی دیا ہے. ایکچولی آئی ہیڈ آلریڈی حروف مینشن مقطعات جس پہ ہوتے ہیں نا, حروف مقطعات. یس یس, جی, تو وہ سارا کچھ جو ہے وہ میں نے آلریڈی بتا دیا ہے, لیکن میں آپ لوگوں کو اس کی پوری دلیل گروپ میں ڈالنے والی ہوں, خاص طور سے لوح قرآنی کی, جو بہت کامن ہوتا ہے. ابھی ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کئی بار ہم لوگ جو ہے چاروں کل لگا دیتے ہیں, یا کوئی آیت الکرسی لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اب اس کی رولنگ یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ نے اس کو کس نیت سے لگایا ہے, آپ نے اس نیت سے لگایا ہوا ہے کہ میں اس کو دیکھ کے پڑھوں, اور جس کی بھی نظر اس پہ جائے تو پڑھے. میرا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ وہ مجھے خیر و برکت دے گا, یا میں ڈیکوریٹ کر رہی ہوں ڈیکوریشن کے لحاظ سے. قرآن ڈیکوریشن کے لیے نہیں آیا, قرآن ہماری ہدایت کے لیے آیا, رہنمائی کے لیے آیا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ میرا مقصد نہیں ہے کہ میں اس کو ڈیکوریٹو پیس بناؤں, میں اس کی بے حرمتی کر رہی ہوں نعوذ باللہ, اگر میں اس لحاظ سے لگا رہی ہوں اس کو. دوسرا یہ کہ اگر میں ریمائنڈر کے طور پہ لگا رہی ہوں, میں اس کو روز پڑھ رہی ہوں, اور جن کی نظر اس پہ پڑھ رہی ہے وہ اس کو روز پڑھ رہے ہیں, اور کوئی ہمارا اس میں عقیدہ بلیف جو ہے وہ چینج نہیں ہو رہا ہے کسی اور چیز سے, کہ یہ ایک پرٹیکولر ورس میں ادھر ٹنگاؤں گی تو مجھے برکت ملے گی یا پروٹیکشن ملے گی, دین on that condition it might be permissible. لیکن my advice is that جتنا آپ سیف پلے کریں اتنا بہتر ہے. آپ مسلسل وہ میمورائز کر کے پڑھتے رہیں, زیادہ بہتر ہے آپ کے لیے. لیکن ایک کوئی ایسی کوئی چیز پیچھے نہ چھوڑ کر جائیں جس سے لوگوں کو رانگ آئیڈیا لگ کے وہ ایک الگ بدعہ کے اوپر چلے جائیں. I hope you understand what I'm saying, کہ آپ جتنا سیف پلے کرو گے اتنا اچھا ہے. کیونکہ اگر آپ نے وہ ایز اے فریم رکھا ہے, اس پہ دھول مٹی لگے گی, روز روز تو آپ اس کو صاف نہیں کریں گے, تو اس کی بے حرمتی ہوگی. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ مسلسل اپنا ذکر اذکار جاری رکھیں, کنٹینیوسلی کیپ آن ریسائٹنگ اٹ, کیونکہ ہمیں اللہ کی کتاب کی, اللہ کی ٹیکسٹ کی بے حرمتی نہیں کرنی ہے. ہمیں اسے یاد کرنا ہے, بار بار اللہ کو اس کا ذکر کرنا ہے, اللہ سے مدد مانگنی ہے اس کا یوز کر کے, اور اس کو ہمیں لوگوں تک پہنچانا ہے, ان کو سکھانا ہے, دعویٰ کرنا ہے. دیٹ از دا وے ٹو یوز اٹ. اس کو فریم بنا کے میں لگا دوں اور بس ادھر لٹک رہا ہے اور مجھے گھر میرا ڈیکوریٹڈ لگ رہا ہے اور دکھ رہا ہے کہ میں بڑا دینی ہوں, دیٹ از ناٹ مائی مقصد.
تو آپ کو یہ لوہے قرآنی کا تو کوئی بیس ہی نہیں ہے. بائی دا وے دیر از نو ریفرنس ایبسولوٹلی, اٹس ٹوٹلی ریجیکٹڈ. اوکے, اور دوسری جو قرآنک ورسز ہیں چاروں کل اینڈ آیت الکرسی اینڈ آل دیٹ اینڈ اسماء الحسنی, یہ سب اگر آپ نے کس مقصد سے لگایا ہے, فرسٹ از یور انٹینشن, سیکنڈ از یور عقیدہ, اوکے, اینڈ تھرڈ از کہ آپ اس کی بے حرمتی تو نہیں ہونے دیتے. تو یہ سارے پوائنٹس کو بھی آپ کو بہت خیال رکھنا پڑے گا. سو آئی ہوپ اگر اس کے ریلیٹڈ کوئی کویشچن ہے تو یو کین آسک کوئکلی. آئی ایم ویری ہیپی کہ سبحان اللہ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے. اوکے, دوسرا جو چیپٹر ہے اس کا ریلیٹڈ ہی ہے, اگر مجھے تھوڑا 10 منٹ مل جائے تو میں وہ بھی انشاءاللہ کور کر دوں گی. Abu Bashir al-Ansari radiallahu anhu narrated, I was in the company of Messenger sallallahu alaihi wasallam on his journey. The Messenger of Allah sent a messenger ordering no necklace from a bowstring or any type of necklace should be left on the neck of a camel except that it should be cut off. اب ان کی ایک نا عربس کی ایک بلیف تھی کہ وہ جو ہے نا بو اسٹرنگ جو ہوتی تھی نا, تیر کا نہیں کمان کا جو وہ ہوتا تھا نا اسٹرنگ جس پہ وہ لوگ تیر کو کھینچ کے پھینکتے, تو وہ جو اسٹرنگ ہے نا اس کو وہ لوگ کیمل کے گلے میں باندھا کرتے تھے, اور ان کو یہ بلیف تھا کہ وہ جو ہے وہ پروٹیکٹ کرے گا. استغفر اللہ العظیم. اب آپ دیکھیں ابو بشر الانصاری رضی اللہ عنہ نریٹ کر رہے ہیں کہ جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, ان کے ساتھ ایک جرنی میں تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آرڈر دیا کہ کسی بھی ٹائپ کا نیکلیس, کسی بھی ٹائپ کا بو اسٹرنگ, کچھ بھی کیملز کے گلے میں نہیں ہونا چاہیے, اور امیڈیٹلی اس کو کٹ کر دیا جائے. تو یہ دیکھیں آپ کہ یہ ایول آئی سے پروٹیکٹ کرنے کے لیے وہ بو اسٹرنگ کے اندر کہاں سے طاقت آ رہی ہے, کیا چیز ہے وہ, اس کی بساط کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن یہ صرف ایک عقیدہ ہے, رانگ عقیدہ ہے. تو اس کا حل کیا ہے, امیڈیٹلی کٹ اٹ آف, اینڈ وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آرڈر دیا. اب آپ دیکھیں ایول آئی سے اگر ہمیں بچنا ہے تو سب سے بیسٹ طریقہ کیا ہے, سب سے بیسٹ طریقہ کیا ہے, I'm asking you, yes, بتائیں. پرانی آیت ہے, دعا ہے, صبح شام کا اسکار. ویری گڈ. اور کیا ہے؟ فلق اور ناس, سورہ فلق, سورہ ویری ناس. گڈ, بارک اللہ فیک سیما. میں انہی چیز کا ویٹ کر رہی تھی. آیت الکرسی کسی نے نہیں کہا ہے بائی دا وے. آیت الکرسی, موعظتین, سورہ فلق, سورہ ناس, اور پھر مسنون دعائیں, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. بہت ساری دعائیں ماشاءاللہ خزانہ ہے ہمارے پاس, ہم اس کا استعمال کیوں نہ کریں. ہم یہ دھاگے, ڈورے, موتی, ہیرا, پتہ نہیں کیا کیا کچرا ہم کیوں لگائیں. وائی شوڈ یو ڈو دیٹ. آپ سیدھا آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہترین قسم کی چیزیں دی ہوئی ہیں, اس کو میمورائز کریں. اینڈ یقین جانیں آپ کو یہ لگتا ہوگا, کچھ کو لگتا ہوگا, I'm not sure about everyone, some might feel that کہ what is there in آیت الکرسی یا what is there in سورہ فلق and سورہ ناس. سبحان اللہ, آپ یقین نہیں کریں گے اتنے پاورفل ہیں یہ سورہ, اتنے پاورفل ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. یہ RDX بوم کی طرح پڑھتے ہیں ایول آئی کے اوپر, شیطان کے اوپر. اور اس کے اندر پاور کب آتی ہے, جب آپ کا یقین اور عقیدہ اور ایمان سیٹ ہو. تو اگر آپ کے لیے یہ بس ایسی ہیں تو وہ ایسی افیکٹ آپ کو دے گا, لیکن آپ کا جب اس میں یقین ہے کہ میرے اللہ کا کلام ہے, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتایا ہے, اور میں اس کو اس عقیدت سے پڑھوں گی اور میرا پورا ایمان فل ہو, then you see the effect of it. میں یعنی آپ کو اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے یہ بتا رہی ہوں, سبحان اللہ, with my ہجامہ ایکسپیرینسز, کہ بوم کی طرح پڑتا ہے یہ, اور اس کی پروٹیکشن سبحان اللہ امیزنگ ہے. سورۃ البقرہ امیزنگ. یعنی ان کی پاور کو ریئلائز کریں, جب تک آپ نہیں ریئلائز کریں گے تو آپ کو اس کا ایفیکٹ نظر نہیں آئے گا. یو ہیو ٹو بلیو ان اٹ. اور یہ بلیف کی کلاس ہے نا ہماری, یہ عقیدہ از بلیف. تو آپ کو بلیو کرنا پڑے گا, سین پر ان سین پر آپ کو بلیو کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ بلیور ہو, آپ مسلم ہو, ٹھیک ہے. تو آپ کو اس لیول پہ اپنا ایمان کو لے کر جانا پڑے گا, اور تبھی آپ دیکھیں گے کہ these are amazing tools that we have. ہمیں کسی دھاگے کی, کسی تعویذ کی انشاءاللہ باذن اللہ ضرورت نہیں پڑے گی. Another hadith, Ibn Mas'ud رضی اللہ عنہ narrates, I heard the messenger sallallahu alaihi wasallam saying, using illegal incantations, amulets and tiwala is an act of shirk. اب یہ ٹرمینالوجی ہے نا جو, وہ میں آپ کو تھوڑا سا سمجھاتی ہوں. illegal incantations means nothing but شرکیہ رقیہ. جو ہم لوگ کہتے ہیں نا رقیہ, شریعہ رقیہ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے شرکیہ رقیہ.
شریعہ رقیہ وہ ہوتا ہے جس میں قرآنک ورسز یوز ہوتے ہیں اور جو صحیح طریقے سے پرسکرائب طریقے سے ہوتا ہے, یوزنگ اونلی قرآن, یوزنگ اونلی مسنون دعائیں, تو وہ ہمارا شریعہ رقیہ ہوتا ہے. اور شرکیہ رقیہ یہ ہوتا ہے کہ آؤٹ سائڈ قرآن کی چیزیں یوز کی جائے, کسی اور کا وسیلہ یوز کیا جائے, یا قرآنک ورسز کو الٹ پلٹ کر کے اس طریقے سے پڑھا جائے, دیٹ گوز انڈر شرکیہ رقیہ, تو وہ چیز الاؤڈ نہیں ہے. دوسرا کیا نہیں ہے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو شرک میں لے کر جا رہے ہیں, تو میں وہ تینوں چیز کو آپ کو ایکسپلین کر رہی ہوں. ایک ہو گیا شرکیہ رقیہ, دوسرا ہو گیا ایمولیٹس جس کو ہم تمائم کہتے ہیں, ٹھیک ہے, کسی بھی طریقے کی کوئی بھی چیز کو اس عقیدت سے ٹنگانا کہ یہ ہمیں پروٹیکٹ کرے گی اور نفع پہنچائے گی اور ہمیں بری شروں سے بچائے گی, یہ ہو گیا تمائم. تیسرا جو ہے وہ ہے تیوالا. تیوالا کیا ہوتا ہے؟ تیوالا از سم تھنگ بیکاز وہ ٹائپ آف میجک ہوتا ہے, اٹ از اے ٹائپ آف اے میجک, اور خاص طور سے یہ کیا جاتا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف کے بیچ میں مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کی جائے, تو یہ ایک فارم آف سورسری ہے, اسے تیوالا کہتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں چیزوں کو شرک بتایا, illegal incantations, amulets and tiwala is an act of شرک. ٹھیک ہے, اب یہ شرکیہ رقیہ کے اندر نا دوسری لینگویج کا بھی استعمال ہو تو وہ بھی شرکیہ رقیہ میں ہی جاتا ہے. We have to use only the verses, یعنی کنڈیشن ہے شریعہ رقیہ کی کہ عربک لینگویج کا استعمال ہو, قرآن کا استعمال ہو, صحیح عقیدت سے ہو, مسنون دعائیں جو ہے وہ بھی سب چیز اوتھینٹک ہو, اس کے بعد نجاسہ کی جگہ پہ نہ ہو. These are the conditions that you have to do. Yes, Sabah. میم پہلا پوائنٹ کیا بتایا؟ کہ قرآن کا استعمال, قرآن کے ورسز یوز ہو, عربک میں یوز ہو, دوسری نہیں لینگویج جو وہ ٹرانسلیشن ہو. ڈیکینٹیشن جو آپ نے بتایا, ایمولیٹس، تیوالا اور ایک اور تھا. ایک illegal incantation, ایک amulets اور ایک تیوالا, TIWALAH. تو ایلیگل انکینٹیشن کیا تھا میم؟ شرکیہ رقیہ. صبا تم نے پہلے کا اچھا، سنا ہاں میرا ہاں پارٹ, کیونکہ میں نے کافی کچھ بولا ہے. ہاں نہیں آئی واز لسننگ, یہ مجھے ٹرم نہیں لکھ پائی تھی. شرکیہ رقیہ, ٹھیک ہے, شرکیہ رقیہ کہ کسی جن جنات کو آپ یا کسی اور انٹرسیشنز کو بیچ میں لائیں, ان کا نام ریفر کریں, اللہ کا نہیں بلکہ کسی اور کا آپ یوز کریں, استغفر اللہ العظیم, اور پھر دوسری لینگویج یوز کریں, اور پھر ورسز کو اس کے ترتیب میں نہ پڑھیں, الٹ پلٹ کر کے پڑھیں, یہ سب جو ہیں شرکیہ رقیہ کے فارمز ہوتے ہیں. اور میم ایک چیز مجھے یہ پوچھنا تھا کہ آئی ریڈ لانگ اگو, ایک اسلامک ویب سائٹ پہ تھا, آئی ڈونٹ ریمبر دا ریفرنس, اس میں تھا کہ پہلے کے لوگ جو صحابہ تھے وہ دعاؤں کو پیپر پہ لکھ کے پیپر کو پانی میں ڈال دیتے تھے, اور پھر وہ ڈوبا رہتا تھا اس میں کئی دن تک, اور وہ ڈیزالو ہو جاتا تھا, اور پھر وہ پانی پی لیتے تھے. تو یہ بھی اسی میں آئے گا کہ یہ نہیں کرنا چاہیے؟ نہیں, ایکچولی گڈ یو آسکڈ می دیٹ کویسچن. ایکچولی مجھے وہ کویسچن ابھی ایڈریس نہیں کرنا تھا بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کنفیوز پیپل, بٹ دیر از اے سرٹن پرمیسیبلٹی. اس ٹائپ کی جو آپ نے مجھے بتایا نا کہ لکھ کے آیتوں کو اور پھر اس کو زعفران سے لکھ کے then they put it, soak it in the water, then they drink that water. تو there is a certain permissibility of doing it, مگر اس کی کنڈیشنز ہوتی ہے. اگر آپ کو کنڈیشنز نہیں پتا ہو تو آپ نہیں کر سکتے. تو اس لیے ہم لوگوں کے لیے ابھی ایز اے لے مین ہمارے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم لوگ اس اینگل پہ جائیں. جیسے کئی جگہوں پر there is a small section of opinion جو تعویذوں کو پرمیسیبل بھی کرتی ہے. جیسے ابن جوزیہ کی بک میں there are references جہاں پر ہم کو پرمیسیبلٹی ملی ہے تعویذ کے ریلیٹڈ, ٹھیک ہے, لیکن unanimous scholarly opinion یہ ہے کہ you avoid it, it is better for you. تو ہمیں میں کہتی ہوں اتنی کیا ضرورت ہے کہ ہم وہ ڈینجرس زون کے قریب جائیں. ہم اپنے یہ جو نارمل کام ہے وہ کریں. ضروری ہے کہ میں وہ آیتیں لکھوں, اس کو پانی میں بھگاؤں, اس کا پانی پیوں, اس سے اچھا میں پڑھ لوں سورۃ البقرہ بیٹھ کے. دیٹ ول بی مچ ایزیئر فار می اینڈ سیفر. تو میں چاہ رہی ہوں کہ ہم لوگ جو ہیں پرمیسیبلٹی کے لحاظ سے یس, کچھ طبقہ, کچھ اسکالرلی اوپینین اینڈ کچھ ریفرنسز موجود ہیں کہ تعویذ لکھا جائے اور اس کا پانی پڑا جائے. لیکن ہم لوگ کرتے کیا ہے, عموماً ہم کرتے کیا ہیں, ہم جاتے ہیں عامل کے پاس. عامل صاحب کیا پڑھ رہے ہیں کیا نہیں پڑھ رہے ہیں کچھ پتا نہیں. عامل صاحب کیا لکھ رہے ہیں کیا نہیں لکھ رہے ہیں کچھ پتا نہیں. انہوں نے کہا یہ سفید ہے, ہاں سفید ہے, وہ کالا ہے, ہاں وہ کالا ہے, یہ آپ قربانی دے دیجئے, یہ اس کا اتنا خرچہ ہو جائے, ہاں جی پیسے دے دیے اور ہم آ گئے. ہمیں کچھ نہیں پتا ہوتا ہے. اور یہ جو شرکیہ چیزیں ہیں نا, اس کو ختم کرنا ہے. اس کے بدلے گھر میں بیٹھ کر اپنا صبح شام
اپنی نماز 5 times on time کمپلیٹ کریں, صبح شام کے اذکار پڑھیں, شریعہ رقیہ کریں, گھر سے باہر نکلتے آتے جاتے باتھ روم میں انٹر ہوتے مسنون دعاؤں کا استعمال کریں, اور اس کے بعد زمزم پیجئے, گھر میں بخور کریے, اور اپنے گھر میں قرآن سے بالکل جڑے رہیے. یہ بہتر ہے کہ وہ بہتر ہے, میں آپ کے اوپر چوائس چھوڑتی ہوں. اپنا عقیدہ, اپنا دین, اپنا ایمان بچانے کے لیے کون سے عمل بہتر ہے, یہ میں آپ کے اوپر چھوڑتی ہوں. کیونکہ اگر آپ وہ ڈینجر زون کے اندر جانے چاہیں گے نا, جو کہ شارٹ کٹ ہے, مجھے پڑھنا نہ پڑے, کوئی میرے بہاف میں پڑھ لے, مجھے استخارہ نہ کرنا پڑے, کوئی میرے بہاف میں کر لے, مجھے دعا نہ کرنا پڑے, کوئی میرے بہاف میں کر لے, کوئی نیک بندہ ڈھونڈو. کیوں نیک بندہ ڈھونڈو؟ آپ کا اللہ سے رشتہ نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کی شارک سے بھی زیادہ آپ کے قریب ہے. آپ اللہ سے مانگو, اللہ کے سامنے آپ گڑ گڑاؤ, آپ کی تکلیف آپ اچھے سے بیان کر سکتے ہو یا کوئی اور بیان کرے گا؟ آپ مانگو اللہ سے, تہجد میں اٹھو, اذان اور اقامہ کے بیچ میں دعا کرو, بس اللہ کے سامنے سجدے میں گرے رہو, دعا کرو. آپ کو کیا لگتا ہے اللہ نہیں جواب دیں گے؟ نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ سمیع میم العلیم آئی ہے. اگری ود یو, لیکن میم میں نے Yes. حدیثیں پڑھی ہیں جس میں کہ لوگ جو ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے تھے کہ وہ بارش کی دعا کر دیں, تو میم یہ منع تو نہیں ہوگا نا؟ مطلب ایسے تو نہیں, آف کورس خود ہی حضرت کرنا عمر کے چاہیے. پاس نہیں گئے تھے, نہیں, حضرت عمر کے پاس نہیں گئے تھے, ان کے چچا کے پاس گئے تھے, حضرت حمزہ رضی ہاں اللہ عنہ ہاں کے پاس. سوری یا اوکے, سو اینی ویز واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ آپ دعا کرانے کے لیے, میں نے بیچ میں ایک آرٹیکل ڈالا تھا کہ آپ اپنے لوڈ ون سے, جن کو آپ کو گارنٹی ہے کہ بھائی دے آر دا پیپل ہو فیل فار یو, ٹھیک ہے, آپ ان سے دعا کرنے کے لیے کہہ سکتے ہیں. آپ کسی if a guaranteed person is there who is very pious and who is going for جیسے عمرہ پہ جا رہے ہیں, certain occasions ہیں, آپ ان سے دعا کرنے کو کہہ سکتے ہیں. پرابلم کب آتی ہے کہ آپ نے اس کو اپنا چلن بنا دیا. کوئی غیر آدمی ہے, کوئی اسٹرینجر ہے, کوئی بھی ہے, آپ اس کو جانتے ہو نہیں جانتے ہو, آپ اسے کہتے ہیں دعا میں یاد رکھنا. ہمارا وہ ڈائلاگ بن گیا ہے, اسٹیٹمنٹ بن گیا ہے. دا اسٹیٹمنٹ از پرابلمٹک فار می, not that you don't say your people to make dua for you. آپ اپنی موم کو نہیں کہو گی دعا کے لیے, جبکہ والدین کی دعاؤں کا کتنا ویٹیج ہوتا ہے. آپ کے بھائی بہن کو نہیں کہو گی آپ دعا کے لیے, ان لوگوں کا آپ کا صلہ رحمی کا رشتہ ہے. لیکن جو یہ پیٹرن بن گیا نا ہم لوگوں کا شارٹ کٹ والا, کوئی بھی اسٹرینجر بھی ملتا نا جس کو آپ فرسٹ ٹائم ملے ہو, وہ بھی آپ سے کہے گا دعا میں یاد رکھنا. یعنی ابھی یہ السلام علیکم کی جگہ پہ اسٹیٹمنٹ بن گیا ہے دعا میں یاد رکھنا. دیٹ از مائی پرابلم. ڈو یو انڈرسٹینڈ صبا؟ یس میم. ہم لوگ جو ہے نا شارٹ کٹس ڈھونڈ لیتے ہیں, اور جو اتھینٹک چیزیں ہیں نا اس کو اس سے ریپلیس کر دیتے ہیں. تو دیٹ از دا پرابلم. رعایت ہے, ریفرنسز ہے ہمارے پاس, لیکن وی ہیو ٹو ڈو دا فرسٹ obligatory thing, پھر اس کے بعد مستحب, اینڈ دین حلال تھنگ. لیکن ہم لوگ جو ہے نا کچھ نئی ایجاد کرتے ہیں. ایوری ٹائم وی وانٹ ٹو کریٹ سم تھنگ نیو. دیٹ از دا پرابلم. وہ بدعہ ہوتا ہے, اور بدعہ پھر آگے بڑھتے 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 شرک پر پہنچ جاتا ہے. تو وہ چیز کو ہمیں روک لگانی ہے. جی شگفتہ, میں سے ایک کوشچن پوچھ سکتی ہوں؟ پتہ Please نہیں go اس سے ahead. ریلیٹڈ ہے کہ نہیں, لیکن پوچھیں. جیسے ہمارے جاننے والوں میں کوئی بوری تھے, ان کی ڈیتھ ہوئی, تو ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے تھی کہ ان کے درجات بلند ہو, یا اسے اس طرح کر کے جو بولتے ہیں ہم, تو اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ آپ کو ایک چیز جاننا ضروری ہے کہ ہم لوگ کس کے لیے کون سی دعا کر سکتے ہیں. سب سے پہلا تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے آپ اپنے آپ سے وہ کر دیں. دس از دا تھنگ دیٹ یو شوڈ ڈو, کہ اللہ کی چیز تھی اللہ کے پاس چلی جائے. اب ان کے مغفرت کے لیے دعا کرنا صحیح ہوگا یا نہیں ہوگا, جو صحیح عقیدے پہ نہیں ہے. If you go into the references, it is not permissible. کہ جن کے عقیدے صحیح نہیں ہیں ان کے لیے آپ مغفرت کی دعا نہیں کر سکتے. اللہ نوز وہ کس ایمان پہ یا کس حالت میں فوت ہوا ہے, وی ڈونٹ نو. بٹ ہم لوگ جو ہے نا اسٹینڈرڈ اینڈ سمپل جو میں کرتی ہوں, میں آپ کو اس کی بات بتاؤں گی کہ ٹو بی آن دا سیفر سائڈ, اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات. سمپل اینڈ سویٹ دعا کہ اللہ تعالیٰ جتنے مسلمز, جتنے مومنز جو حیات ہیں, جو فوت ہو گئے ہیں, ان کی مغفرت کر دے. اللہ نوز بیسٹ, آئی ڈونٹ نو. تو یہ ایک جنرل دعا کر لیا کریں. لیکن جی یہ اگر صحیح ہے. کوئی کرسچن فوت ہو گیا, کوئی ہندو فوت ہو گیا, کوئی بھوری فوت ہو گیا, کوئی شیعہ فوت ہو گیا, اللہ عالم کس کا کیا ایمان ہے, میں ججمنٹل نہیں بن سکتی. ہو سکتا ہے اس کو مرنے کے وقت اللہ تعالیٰ نے ایمان دے دیا ہو, اس کا عقیدہ ٹھیک کر دیا ہو, مجھے کیا پتا. لیکن میں کیا کروں گی, میں یہ دعا کر لوں گی اسٹینڈرڈ سی. پہلے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لوں گی, اور پھر بہت ساری اس کے علاوہ بھی بہت ساری بہترین دعائیں ہیں, تو وہ میں پڑھ لوں گی کہ اللہ تعالیٰ جو صحیح مومن ہے, جو مسلم ہے, ان کو اللہ تو مغفرت کر دے, آمین یا اب رب. یہ والی کیونکہ دعا مجھے ہمیں کہاں سے ججمنٹل ملے نہیں گی؟ ہونا. یہ والی دعا میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یہ سب دعائیں جو ہے نا مسلسل پوسٹ کرتے رہتے ہیں, آپ لوگوں کی نظر نہیں پڑتی ہے.
हमने मसनून दुआओं की किताब पोस्ट की है, हमने कुरानी दुआओं की किताब पोस्ट की है, विद रेफरेंसेस पोस्ट किए, लेकिन आप लोग आया गया करते हैं, लेकिन जब हम कोट करते हैं तब आपका उस पर ध्यान आता है। तो अभी मैं आपको सिर्फ एट द मोस्ट वॉइस नोट करके भेज दूंगी, मैंने नोट कर लिया है इसको, मैं आपको वॉइस नोट करके भेज दूंगी। ओके जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। वो है कुरान। ओके इसके रिलेटेड और कोई क्वेश्चन है तो प्लीज शूट इट नाउ। और जैसे कि अगर कोई मतलब मुस्लिम ही है और वो भी शिर्क कर रहा है, हमें मालूम है, तो उसके लिए भी हम नहीं दुआ कर सकते ना, जैसे क्योंकि वो अल्लाह ताला की आयत ही है ना, जैसे सूरह तौबा में। देखिए मैं अभी अगेन इशरत वही बात कहूंगी कि हमारे सामने बहुत सारे मुशरिक नजर आए हैं कि वो शिरक करते हैं, वो बिदा करते हैं, वो ये करते हैं, वो करते हैं। अभी अगले दिन मेरी अकीदा की टीचर ने एक बात कही है, इसी टाइप का सवाल हमने दोबारा से उनसे किया था। उन्होंने कहा डोंट बी जजमेंटल, डोंट बी जजमेंटल, क्योंकि एक बार सुभान अल्लाह एक शिया लेडी थी, उनकी फ्रेंड, जिनकी वफात जन्नतुल बकी में सुजूद की हालत में हुई है। अब हम और आप जजमेंटल नहीं हो सकते, हमने तो उसको शिया प्रैक्टिसेस करते हुए देखा है, लेकिन अल्लाह ताला ने सुभान अल्लाह इतनी खूबसूरत हुस्नुल खातिमा उनको नसीब किया है, तो क्या मैं और आप जज कर सकते हैं उनका ईमान? और उनका छोड़ो, क्या मैं और आप अपना हमारा जो खात्मा होगा हम जज कर सकते हैं कि हम कौन से दर्जे पे होंगे, हमारा ईमान क्या होगा, हमारा अकीदा क्या होगा, कौन से अमाल में हम होंगे? हम नहीं कर सकते। और इसीलिए मैं कहती हूँ कि जजमेंटल नहीं होना, दुआ नहीं करना स्पेसिफिकली, मगर एक जनरल दुआ जो है वो कर लेना, जनरल दुआ करें, जजमेंटल किसी के लिए भी ना हो। यस आपके सामने वो शिरक करते रहे हैं, जो भी बिदा करते रहे हैं, लेकिन मरते वक्त क्या आप उधर मौजूद थे? बिल्कुल नहीं थे। तो हमें नहीं पता, हमें नहीं पता अल्लाह ताला का किसके क्या मामला है, तो हमें जजमेंटल होना बिल्कुल नहीं जरूरत है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपनी सोचना है और एक जनरल दुआ करनी है, या मुक़ल्लिब क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनक। अपने बारे में सोचें, अपने दिलों का हाल के बारे में सोचें और जनरली खैर ख्वाही की दुआ करते रहें। किसी के लिए दिलों में नफरत, किसी के लिए भी दिलों में ऐसी कराहियत ना रखें। शिर्क के लिए रखें, बिदा के लिए रखें, शैतान के लिए रखें, लेकिन लोगों के लिए ना रखें, क्योंकि हमें नहीं पता कि वो किस पल अल्लाह ताला उसका दिल पलट दे। तो दिस इज माय जनरल एडवाइस टू एवरीवन। यस अबा। मैम बस एक क्वेश्चन मुझे पूछना था कि जो आपने बताया कि तावीज नहीं पहनना चाहिए, तो क्या इसमें भी सारे स्कॉलर्स का 100% ये है कि नहीं पहनना चाहिए, कि इसमें भी कुछ स्कॉलर्स हैं जो कहते हैं कि हाँ पीपल कैन वेयर क्योंकि उसमें कुरानी नहीं, आयत है? आई विल टेल यू वन थिंग, अगर कुरानी आयत आपकी तावीज में है, क्या आप उसको पहन के बाथरूम जाएंगी? नहीं, दे से जो लोग पहनते हैं वो कहते हैं ना कि हमने उसके रेफरेंस नंबर्स लिखे हैं, वी हैव नॉट मैं रिटन द आपको वर्सेस। देखिए मैं आपको ये बता रही हूँ अगेन कि उसकी एक स्कॉलरली ओपिनियन एक छोटा परसेंटेज है जो इस चीज की रेफरेंस अप्रूव करता है, नंबर 1। नंबर 2, वो कहते हैं कि उसके अंदर बहुत सारी कंडीशंस है, द कंडीशंस अप्लाई। अगर कुरानिक वर्ड्स ने लिखी है, रेफरेंस लिखी है, तो उसकी उसकी ऑथेंटिसिटी क्या रही फिर? अगर नंबर्स ही लिखना है तो वो न्यूमरोलॉजी में चला जाएगा, और न्यूमरोलॉजी इज नॉट अलाउड। कुछ कहते हैं कि हम उसका डायग्राम्स बना रहे हैं, हम उसके ग्राफ बना रहे हैं, ग्राफ इज ऑल्सो नॉट अलाउड। ग्राफ, ज्योमेट्रिक पैटर्न्स, नंबर्स आर नॉट अलाउड। तो फिर आप मुझे बोलो किस एंगल से ये सही है? ओके मैम। बिकॉज जो चीज सही नहीं है ना, स्कॉलरली ओपिनियन क्या कहती है, देखिए मिक्स्ड ओपिनियन का सिलसिला ऐसा होता है, एक चीज को लेकर मिक्स्ड ओपिनियन रहेगी स्कॉलर्स की। मिक्स्ड ओपिनियन जहां आई वहां पर हमको रुख्सत मिल जाती है कि हम ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शंस ले लें, तो हम लोग स्टिल ऑनलाइन हैं। लेकिन फिर एक यूनानिमस स्कॉलरली ओपिनियन होती है कि सबकी ओपिनियन ये है कि इससे इज्तनाब करें तो बेहतर है। तो हम वो करने के बजाय वो जो छोटा परसेंटेज है ना जो अलाउ करता है, हम उसके पीछे भागते हैं। क्यों ऐसा करते हैं हम? हमें ऐसा करने की रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। जैसे मैंने भी आपको नंबर्स का भी खुलासा बता दिया ना, नंबर्स, ज्योमेट्रिक पैटर्न्स, किसी भी तरीके की कुरानिक वर्सेस की बेहुरमती, यू डोंट नीड टू डू दैट। आप उसके चक्करों में पड़े ही ना, क्योंकि ये घुमा फिरा के आपके अकीदे को अटैक करता है। अब जब अकीदे को ये चीज अटैक करता है तो मैं क्यों चांस लूं? प्लीज डोंट टेक एनी चांस, दिस इज माय हम्बल रिक्वेस्ट। Are we done with this chapter now? यस मैम। Okay. So इंशाल्लाह ताला फिक्र है उसको लेकर चलते हैं आगे, तहरा का चैप्टर। और इसके रिलेटेड आई एम श्योर अभी नहीं बट थोड़े टाइम के बाद आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन जरूर आएंगे, तो प्लीज आप जो है मुझे मैसेज कर दीजिए। जितना हद तक हो सकेगा पहली फुर्सत में मैं इंशाल्लाह बेइज़्निल्लाह आपको रिस्पॉन्ड करूंगी। Let us start with our fiqh now, fiqh of tahara.
लुबना आप कुछ ऐड करना चाहती हो? नहीं, जज़ाकल्लाह खैर, आगे चलते हैं। ओके, जी। हम लोग जो थे फिक्र में, 1 सेकेंड ना, अभी आप रिवाइज करवाएंगी या अगला टॉपिक पे चलेंगी? मैं रिवीजन वही है? सोच वही मैं पूछना चाह रही हूँ कि क्या करा जाए। नहीं, मेरे ख्याल से आगे चलिए, फिक्र तहारा कंप्लीट है हमारा। तहरा कंप्लीट है, तो हम लोग जी। एक्चुअली जब हम ओरिजिनल उस पे थे तो हम सलाह के वक्त पे थे, टाइमिंग थे और उस चैप्टर में थे, तो हमको उसी को ही फिर आगे ले जाना पड़ेगा। जी जी, उसको उसी से आगे चलिए आप। ओके, तो हम जो है द लास्ट क्लास दैट वी डिड, जब हम कंटिन्यूसली कर रहे थे तो वी वर डिस्कसिंग ऑफ टाइमिंग्स ऑफ सलात पे थे हम। कंडीशंस ऑफ सलात। वी स्टार्टेड विद द कंडीशंस ऑफ सलात, उनकी हदीस हमने पढ़ी थी, और फिर धीरे धीरे हम जो है हम लोग टाइमिंग्स ऑफ सलात पे थे। ओके, टाइमिंग्स ऑफ सलात पे थे हम। ओके ओके, ठीक है नसरीन, कंडीशंस ऑफ प्रेयर पे आ गए थे, ठीक है। जी ये था वही लास्ट। तो है। हाँ, हाँ ओके। जी, टाइमिंग्स के बाद आता है ना कंडीशंस। जी, कंडीशन शरायतुस सलात। या शरत सलाह। तो कंडीशंस ऑफ सलाह का हम कर रहे थे। हाउ मेनी कंडीशंस आर देयर ऑफ सलाह? 9 कंडीशंस हैं। एक है कि द फर्स्ट कंडीशन आप लिख सकते हैं उसका टाइटल एज इस्लाम, प्रेयर इज नॉट एक्सेप्टेड फ्रॉम अ डिसबिलीवर अंटिल ही बिकम्स अ मुस्लिम। यानी सबसे पहली शर्त यह है कि इंसान का मुसलमान होना, जब वो मुसलमान होता है, इस्लाम के फोल्ड के अंदर आता है, तभी ही वो अपनी सलाह कायम कर सकता है। नंबर 2, सैनिटी, कि उसका दिमागी तवाजुन जो है वो ठीक होना चाहिए। दिमागी तवाजुन ठीक है, अपने होशो हवास में है, तो सलाह कायम कर सकता है। डिस्टिंक्शन, यानी एज का उसमें ना फर्क बताया गया है। द यंग आर ऑर्डर्ड विद प्रेयर व्हेन दे रीच द एज ऑफ डिस्टिंक्शन विच इज 7 years, यानी 7 साल की उम्र को जब एक इंसान पहुंच जाता है, फिर उसके बाद उसकी अकाउंटेबिलिटी जो है उस तरीके से शुरू होगी। 7 साल के छोटे जो एज है उसमें कोई भी गुनाह नहीं है। उसके बाद 4th कंडीशन है एब्लूशन, वुदू। वुदू का सही वुदू का होना बहुत जरूरी है अपनी सलाह को कायम करने के लिए। नंबर 5th इज कवरिंग द औरा, यानी एक सेकंड, अपनी बॉडी को 1 सेकंड गाइस, ओके, कवरिंग द औरा बहुत जरूरी है, यानी अपनी बॉडी को, अब आदमी और औरतों का औरा अलग अलग होता है ना। आदमी का औरा जो है नेवल, यानी नाभि से लेकर घुटनों तक है, एंड औरत का जो है ना पूरी बॉडी एक्सेप्ट हर फेस एंड पाम्स। वापस मैं रिपीट करती हूँ, आदमी का औरा जो कवर होना चाहिए सलाह के लिहाज से, वो नाभि से लेकर नीज तक है, ठीक है। और औरत के लिए इट इज होल बॉडी, कंप्लीट बॉडी, सिर्फ फेस और पाम्स, हाथों को छोड़कर। हाथ यानी ये जो कलाई से लेकर फिंगर्स तक, ठीक है। उसके बाद सिक्स्थ शर्त है रिमूविंग द इम्प्यूरिटीज, यानी नजासा को निकालना। कहाँ से? अपने जिस्म से, अपने कपड़ों से, और अपनी सलाह की जगह जहां आप सलाह कायम कर रहे हैं वो जगह को। बॉडी, clothes and place should be clean of impurities. Okay, number 7 शर्त ये है entering of the time, यानी हर सलाह की एक मखसूस वक्त है, प्रिस्क्राइब्ड टाइम है, तो उसके पहले नहीं आप पढ़ सकते कि मैं डिसाइड करूं कि मैं पहले ही जोहर जो है मैं 11 बजे पढ़ लूंगी या 10 बजे पढ़ लूंगी, नहीं, अजान होगी और उसके बाद ही पढ़ना है, प्रिस्क्राइब टाइम है। उसके बाद 8th है फेसिंग द किबला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप हर नमाज जो आप पढ़ेंगे नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में वो किबले के तरफ ही फेस करके पढ़ेंगे। और 9th है इंटेंशन, निया। इंटेंशन जो है आप अपने दिल में प्रोनाउंस करते हैं,
اپنی زبان سے وربلی نہیں. تو آر وی کلیئر آف دا 9 پوائنٹس؟ میں دوبارہ سے ایک بار ریپیٹ کرتی ہوں. پہلا انسان کا مسلم ہونا، اسلام میں داخل ہونا. دوسرا سینٹی، اس کا ہوش و حواس دماغی توازن ٹھیک ہونا. تیسرا ایج ڈسٹنکشن، یعنی عمر جو پکی کی گئی ہے نماز کے لیے کنفرم وہ ہے 7 ایئرس. وضو کا ہونا، صحیح طریقے سے وضو کا ہونا. اس کے بعد اپنا عورہ کو سطر کو کور کرنا. 6 پوائنٹ نجاسہ کو اپنے جسم، اپنے کپڑے اور اپنی جگہ جہاں آپ صلاح قائم کر رہے ہو اس کا صاف ہونا، پاک ہونا. 7واں انٹرنگ آف دا ٹائم، صحیح ٹائم پر مخصوص وقت پر اپنی صلاح ادا کرنا. اس کے بعد قبلے کا رخ کرنا، قبلے کا رخ کرنا، دیٹ از آلسو امپورٹنٹ. اور 9واں ہے نیت، آپ کی نیت ہونا. ایک سیکنڈ ہولڈ کریں. ہلو، اوکے میری آواز آ رہی ہے نا؟ سو یہ 9 پوائنٹس ہے. اس کے 9 کے ریلیٹڈ کسی کا کوئی کوشچن ہے؟ جی سمیہ. گوئنگ فارورڈ اب آپ مجھے نا اپوزٹ یا تین چیزیں بتائیں جو کہ جس میں ہم لوگوں کو ایکسیپشن مل سکتی ہے. 3 یا مے بی مور دین دیٹ آپ بتائیں کہ ہم لوگوں کو ایکسیپشن مل سکتی. جی رشیدہ. قبلہ بازی، کہیں نئی جگہ چلے گئے. ایک سیکنڈ مجھے آواز نہیں آ رہی. ہولڈ آن پلیز. اسپیکر، ہاؤ ڈو آئی آن دا اسپیکر؟ آئی ایم ناٹ ایبل ٹو ہیئر. Why is the speaker not on? Oh. قبلہ. جی بولیے. سوری ایکچولی وہ میں آج موبائل پہ آپریٹ کر رہی ہوں تو تھوڑی سی دقت ہو رہی ہے. لیپ ٹاپ مائی ڈاٹر از ہیونگ ہر ایگزامس. جی بولیے. باجی پہلے قبلہ بازی، کوئی نئی جگہ گئے تو ڈاؤٹ ہوتا ہے ادھر. دوسرا کہ وضو میں تیمم کرنا. بالکل صحیح، پرفیکٹ رشیدہ. آئی ایم سو ہیپی. سبحان اللہ. دین اور دوسرا انٹرنگ صلاح آن ٹائم باجی، کبھی دور چلے گئے یا کچھ بھی ہوا. ایبسلیوٹلی لائک ہم لوگ حج میں جیسے جمن کسرن ہو جاتی ہے. یس ایبسلیوٹلی. بارک اللہ فیکی رشیدہ. آئی ایم ویری ہیپی کیونکہ یہ بہت ٹیکنیکل کویشچن تھا اور یہ ہمارے لیے جاننا ضروری ہے کہ ہم نے یہ شرط تو نارمل سرکمسٹانسز میں بتائی ہے، بٹ ایکسیپشنز جیسے نماز سفر کی حالت میں کیا نماز ہو سکتی ہے، خوف کی حالت میں صلاح کیا ہو سکتی ہے. تو یہ ڈفرینٹ سرکمسٹانسز ہے. پانی نہ ہو تو کیا ہو سکتا ہے. بہت سارے بیماری میں ایبسلیوٹلی بیماری میں بھی. دیز آر دی ایکسیپشنز. اب یہ جو ساری نالج یا جو ہمیں رعایت یا رخصہ ملتی ہے یہ ہمیں کبھی ملتی ہے جب ہم اس سچویشن میں ہو. اور ہم ایکشن لے سکتے ہیں جب ہمیں اس کی نالج ہو. تو اگر ہمیں اس کی فقہ جو ہے نا، فقہ سبحان اللہ آپ کی لائف کو بہت ایزی کر دیتا ہے. آپ کی عبادت، آپ کے معاملات کو بہت آسان کر دیتا ہے کیونکہ اسلام از اے ریلیجن آف ایز. اسلام جو ہے نا وہ آپ کے اوپر زور زبردستی بوجھا پریشانی نہیں ڈالتا. اسلام آپ کی زندگی کو آسان کرتا ہے، آپ کے معاملات کو سالو کرتا ہے. اور فقہ، اگر آپ کو فقہ کی نالج ہو تو سبحان اللہ آپ بہت ایزیلی اپنے سارے ارکانز بہت اچھی طرح سے پورے کر سکتے ہیں. تو اس کی نالج ہونا بہت ضروری ہے. لازم کہ وی شوڈ ہیو ویری گڈ سینس آف نالج فار دس.
اس کے اندر اور ڈیٹیلز میں جاتے ہیں, اگر کوئی کویشچنز ہے تو آپ کر سکتے ہیں, ورنہ میں اور حدیث کے لحاظ سے اس کے اندر آپ کے ساتھ اور ڈسکشن کروں. باجی فقہ کا میننگ کیا ہے, ایکچوئل میننگ اس کا ٹرانسلیشن؟ فقہ کا معنی ہوتا ہے ڈیپر انڈرسٹینڈنگ, ڈیپر انڈرسٹینڈنگ. جزاک اللہ. وہی انشاءاللہ اس کی اور ڈیٹیل میں آپ کو بھیجوں گی, بیکاز بہت اچھا ایکسپلینیشن ہے فقہ کا معنی کا, تو میں آپ کو اس کی نا اور اچھے ایکسپلینیشن, میرے ہاتھ دونوں نا فری نہیں ہے, آئی ایم ناٹ ایبل ٹو رائٹ رائٹ ناؤ. اوکے, سو فقہ کی بھی آپ کو ڈیٹیلڈ ڈسکرپشن بھیجتی ہوں میں. اوکے, ہم نے ٹائمز کے بارے میں ڈسکس کیا تھا, ٹائمنگز کے بارے میں. پھر ہم پہنچے تھے کنڈیشنز آف صلاح کے اندر, جو ہم نے ابھی 9 کنڈیشنز جو ہم نے ایک دوسرے کو ریمائنڈ کروا دی ہے. اب ہم حدیث کے لحاظ سے, اوکے, حدیث کے انڈر میں آپ کو اور کنڈیشنز جو ہے نا ریڈ آؤٹ کرتی ہوں. میں آپ کو صرف حدیث کے بیسس پہ وہ پوائنٹس دے رہی ہوں. سو if the wind is passed from the anus, it nullifies the wudu and salat becomes invalid due to it. یعنی وضو آپ کا جو خارج ہو جاتا ہے نا, وہ ساری چیزیں, وہ والے چیپٹرز آپ یاد کریں. So even that can help you. Just 1 second, please. You want to click photo? I'm okay, yes. Sorry, actually وہ بیٹی کا ایگزام چل رہا ہے, تو اس کو جو ہے نا وہ اپنے ٹیسٹ پیپر کا فوٹو, then she has to upload it in the laptop, so that is the reason. الحمدللہ آج کل ڈیوائسز کم پڑھ رہے ہیں, سبحان اللہ. Anyways, we'll continue. So I was saying کہ میں حدیث کے لحاظ سے آپ لوگوں کو تھوڑے تھوڑے سے, یعنی اگر آپ لوگوں کو پتا ہے کہ what nullifies the wudu and nullifiers of wudu کے بارے میں اگر کوئی کسی کو پوائنٹس ہے تو پلیز اس کے بارے میں پوچھیں. اور anybody would like to add to nullifiers of wudu, جس سے آپ کا وضو خارج ہو جاتا ہے, وہ سارے پوائنٹس آپ کو پتا ہے, کیونکہ وہ بھی جاننا بہت ضروری ہے. یس محسینہ, یا جو وضو ٹوٹ جاتا ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں نا؟ جی جی جی, اس کے بارے میں, بولوں اس کے میں؟ بارے میں جی نسرین اردو میں اس کو نواقض وضو کہتے ہیں. نواقض وضو کو ہاں. توڑنے والی چیزیں. یا پیشاب یا پیخانہ جب دونوں راستوں سے جی نکل جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے. منہ بھر کر خے کرے تو, بدن میں کسی مقام سے کیا بولے خون یا پیپ نکلے گا تو بھی, پھر ہوا پیچھے سے نکلی تو, لیٹ کر یا کوئی ٹیکا لے کر سو جانا, بیماری کی کسی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے, ابھی کیا 6 بول دی نا, پھر پاگل ہو جانا. ٹھیک, زوروں میں ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. ہاں ٹوٹ جاتا ہے. زور سے ہنسنے سے بھی وضو ٹوٹتا ہے نا؟ نماز میں نہیں ٹوٹتا, اس لیے میں نے کوشچن ٹرکی نماز میں زور سے ہنسیں گے تو وضو ٹوٹتا ہے. نہیں, نماز نہیں, میں وضو کی بات کریں ابھی. تو وضو کے بس اب پوائنٹس بتائیں, ہم نے ماشاءاللہ بہت سارے پوائنٹس بتائے, ویری گڈ. مجھے ایک ڈاؤٹ تھا, اگر ہوا, ابھی تھوڑے لوگ کو ویجائنل پلیس سے ہوا نکلتی ہے تو اس وقت بھی وضو ٹوٹتا ہے؟
जी नहीं, पीछे बिल्कुल के नहीं अलावा नहीं, बिल्कुल नहीं टूटता। सिर्फ रेक्टम पीछे से अगर हवा खारिज हो तो वो वुज़ू टूटता है, और उसके अंदर भी हमने बहुत सारा डिटेल डिस्कशन किया था कि 2 कंडीशन है, या तो साउंड या तो स्मेल आनी चाहिए, क्योंकि कई बार वसवस होता है, आपको पता है वसवस में इंसान जो है मुब्तला हो जाता है, मेरा वुज़ू नहीं है, मैं बार-बार, बिकॉज़ आई पर्सनली नो सम पीपल जो कंटिन्यूअसली वुज़ू करते रहते हैं, क्योंकि उन वसवस के शिकार हैं वो। तो कंडीशंस ये बताई गई हैं कि या तो साउंड हो या तो स्मेल हो, ठीक है? स्मेल हो। और जी आगे से जो हवा खारिज होती है वो, हाँ, वो सिर्फ इट इज नॉट समथिंग नजासत के लिहाज से, वो सिर्फ ना एयर पॉकेट्स हो जाते हैं तो उससे निकलती है, तो उससे आपका वजू नहीं टूटता। ओके, क्योंकि मैंने एक जने मुझे पूछे थे, आई एम नॉट कंफर्म विद दैट, लेट मी कंफर्म फर्स्ट देन आई विल टेल यू, दैट्स व्हाई आई हाँ नहीं, दिस इज कंफर्म। आस्क्ड। अगर आपको चाहिए तो मैं इसकी बाकायदा पूरी डिटेल भेजती हूँ इंशाल्लाह। जी हाँ, हाँ जी, आप जज़ाकल्लाह। मुझे ना पर्सनली मैसेज कर दिया करें, जी, जी, आप मुझे पर्सनली मैसेज कर दिया करें इंशाल्लाह, तो फिर मैं डिटेल्स जो है उसकी फॉरवर्ड कर दूंगी। वैसे मैं जी, अभी मैंने नोट नहीं किया, तो आप मुझे प्लीज भेज दीजिए। हाँ, जी इंशाल्लाह। और कोई नलीफायर्स ऑफ वुदू के लिहाज से कुछ करना चाहता है? क्वेश्चन, वी आर क्लियर अबाउट इट, बिकॉज इसको लेकर हमारे बहुत क्वेश्चंस होते हैं। आई थिंक वी आर क्लियर। हाँ जी, जी, One more sorry. नो नो Uh, नो प्रॉब्लम। After wuzu, I have seen that after wuzu, many people used to apply nail polish and lipstick, and they used to perform the salah. See, after wuzu, if you apply nail polish and then lipstick, हमारी कंडीशन ये है कि we should be najasa free. We should be najasa free. तो are we najasa free is my question. Yeah, हम लोग नहीं, wuzu कर लिए ना, wuzu नहीं, करने के अभी बाद ना लिपस्टिक, we are नहीं नहीं, clean. अभी आप देखें, लिपस्टिक के अंदर पोर्क कंटेंट्स होते हैं ना, हाँ, तो आप वो पोर्क कंटेंट लगा के नमाज पढ़ेंगे तो आपका वुजू इंटैक्ट हो गया नहीं हुआ, वो कैसे कंडीशन आप फुलफिल करेंगे? okay. आई होप यू अंडरस्टैंड। लाइक देखिए, मैं एकदम बारीकी में नहीं जाना पसंद कर रही, लेकिन जो कंडीशन है वो है। आप जी, चैपस्टिक जी, लगा रहे हैं जिसका आपको श्योर है कि वो नहीं हो, लेकिन सर्टेन लिपस्टिक्स, सर्टेन ब्रांड्स, दे हैव पोर्क फैट इन इट, chemicals. उसमें Yeah, लेड होता है, मर्क्यूरी होती है, पोर्क फैट होता है, तो जो भी चीज आपके लिए हार्मफुल है तो वो तो अलाउड नहीं है ना। जी, और आपने वुजू किया है, आप इबादत की हालत में जा रही हो, तो फिर आप उसके बदले, यू कैन सी इफ ड्राइनेस इज योर इशू, देन डेफिनेटली आप चैपस्टिक लगा दें या फिर कोई वैसलीन या बाम लगा दें, यू आर श्योर अबाउट द प्रोडक्ट, ठीक है। yes. लेकिन नेल पॉलिश तो मैं डेफिनेटली, मतलब आई पर्सनली, दिस इज माय पर्सनल ओपिनियन, मैं नेल पॉलिश को डेफिनेटली नहीं अप्रूव करती हूँ, क्योंकि एक के बाद आपकी वजू का टाइम होने वाला है, तो फिर आप क्या नेल पॉलिश रिमूवर ढूंढते रहेंगे? Why do you want to do that? आपको No, अपनी but वजू की स्टेट में रहना है हमेशा, आपको अपनी तहारत की स्टेट में रहना है हमेशा, कि आप नमाज सलाह के लिए आप तैयार रहो, आपने कपड़े वैसे पहनने, आपने अपनी बॉडी को उस कंडीशन में रखना है कि आपकी सलाह डिले ना हो। तो अगर आप नेल पेंट लगा लेंगी, ओके, इफ देयर इज एन ओकेजन, वेडिंग है, बट फिर भी ऊपर से जो चिपकाने वाले आते हैं ना, वो ज्यादा बेहतर है, वो लगाओ, पिल ऑफ कर दो। लेकिन ऐसी कोई कंडीशन ना करो जिसमें आपको सलाह अदा करने के लिए दिक्कत हो जाए, वजू कामिल करने के लिए दिक्कत हो जाए। अमन तो हलाल नेल पॉलिश आती है हलाल नेल पॉलिश को वो लोग मुझे तो कहते उसका हैं कि वो कॉन्सेप्ट ही नहीं पता कि हलाल नेल पॉलिश क्या होती है। मुझे एक्चुअली ना वो इतनी हंसी आई है जब ये प्रोडक्ट लॉन्च हुआ था, एंड माय डॉटर आल्सो वाज आस्किंग मी, मम्मा देयर इज अ हलाल नेल पॉलिश, तो मेरे को एक बात यही नहीं समझ आई कि हलाल नेल पॉलिश यानी वो कोटिंग के अंदर पानी जाएगा, ब्रीद होगा, क्या, मुझे नहीं समझ आई इसकी कंसेप्ट। और मुझे ऐसा नसरीन लगता मैं है कि ये बताऊं, सारी, हाँ नसरीन जी मैं बताएं, बताऊं, ये जो प्लीज गो हलाल नेल अहेड। पॉलिश है ना, नेल पॉलिश, इसमें हाँ, क्या हुआ था कि इनकी एक प्रोडक्ट जो है ना वो खराब हो गई थी, उसमें कोई टेक्निकल चेंज आ गया था, अस्तगफिरुल्लाह टेक्निकल फॉल्ट आ लाज़ीम। गया था। तो उन्होंने कहा कि हम इसके ऊपर ना लेबल लगा देते हैं हलाल नेल पॉलिश, ताकि मुस्लिम गर्ल्स जो है ना इसको जल्दी जल्दी खरीद लें, ताकि हमारा ये स्टॉक खत्म हो जाए। तो क्योंकि वो उसके अंदर कोई, उनके अंदर कोई फॉल्ट था, तो वो लगाते ही ना जल्दी से उतरना शुरू हो जाती थी। अल्लाहु अकबर समझे? कबीर। ये बिल्कुल बिल्कुल, जिन्होंने ये किया था ना, ये टैग लगाया था, ये उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया था कि सुभान ये अल्लाह। हमारा कोई टेक्निकल फॉल्ट हो गया था जिसकी वजह से वो जम नहीं रही थी, वो फौरन उतर रही थी, तो उन्होंने उसके ऊपर ये टैग लगा दिया और मुसलमानों ने सारा स्टॉक खत्म कर दिया। बारक अल्लाह फीक, मैं अल्लाह प्रोटेक्ट अस वल्लाह। बट मैं वही कह रही ना लुबना कि चीज मैं वही इस थी, चीज चीज वही नेल थी, पेंट उसमें से, कोई केमिकल कम ज्यादा हो गया जिसकी वजह से वो
ठहर नहीं रही थी, ये प्रॉब्लम था। नहीं तो तो ये फिर है। पर्सनल ओपिनियन यही है कि ये सारी चीजों से ना आप प्लीज परहेज करें। कोई भी चीज जो आपके वजू के आगे आती है, आपके सलाह के आगे आती है, उस रास्ते पे ना जाएं। उसके उसके अगेंस्ट में हमारे पास बेहतर चीजें मौजूद हैं। आप अरक लगाएं, नेल पे अपने मेहंदी लगा लें। आपको यानी अगर हमने नेल पेंट नहीं लगाया तो हमारा ऑक्सीजन बंद नहीं होता। दिस इज नॉट समथिंग विच इज मैंडेटरी फॉर अवर सर्वाइवल। तो ये आप इस नसरीन चीज से को सीख अवॉइड लें जी, करें। कैसे अर्क लगाना है और मेहंदी लगानी है, नसरीन से सीखे। गाड़ी ड्राइव करते हुए ना, जब गाड़ी को गर्म करना है तब नेल पेंट लगा, आपने ना लगा लेना है, ठीक है? टाइम जाया बिल्कुल नहीं करना है, ओके? यस यस यस, जी यकीन करें कि ये सारी चीजें हमारे हाथ में, हमारे पास चॉइसेस मौजूद हैं। आपको बिल्कुल। हराम चॉइसेस की तरफ जाने की जरूरत नहीं। आप अल्लाह और से अगर दुआ करें, आपको हलाल और, चॉइसेस मिलेंगी। और एक और बात, अगर नसरीन टीचर को कोई गिफ्ट देना है तो वो अर्क और मेहंदी दे दे। वो आई बेस्ट एम अ गिफ्ट है उसके बिग लिए। बिग हाँ लवर ठीक है, एग्जैक्टली। चले और जी। मेरा सप्लायर फिलहाल लुबना है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। या तो हमारे पास हमेशा बेहतर चॉइस हो सकती है। मेरा कहना ये है कि आप कोई भी चांसेस ना ले, रिस्क ना ले, क्योंकि ये मामला दीन का है। और ये मामला किस चीज का है कि आप किस हालत में, आपको अगर मौत तारी होती है तो आप किस हालत में, ये बात आप हमेशा सोच कर रखें। क्योंकि हम लोग कई बार क्या सोचते हैं, नहीं शादी है, इवेंट है, ईद है, तो मैं विग लगा लूं, तो मैं नेल पेंट्स लगा दूं, तो मैं आईब्रोज बना लूं। प्लीज आप यकीन करें कि इस चीज लोगों को फेस करने से पहले अल्लाह को फेस करेंगे किस हालत में, उस चीज के लिए तैयार रहें। और ऐसा नहीं है कि आप, जैसे मैं कह रही हूँ ना, हलाल वे में एंजॉय नहीं कर सकते। आप तलाशें कौन सा चीज अलाउड है, कौन सा चीज नहीं अलाउड है, कौन सी चीज परमिसेबल है, कौन सी चीज नहीं परमिसेबल है। उसके बाद अगर परमिसेबल नहीं है तो किस हद तक नहीं परमिसेबल है, क्या वो हराम के लेवल में जा रही है या मकरूह के लेवल में जा रही है। ये चीजों का आपने जिस वक्त अंदाजा लगा लिया, या अल्लाह ताला ने आपके लिए ये इल्म खोल दिया, आपकी जिंदगी बहुत ईजी हो जाएगी। और आपको दिल में एक सुकून होगा, क्योंकि आप जो भी स्टेप, जो भी, बिकॉज अभी हमारी जिंदगियां तो चली रही हैं, इवेंट्स तो चल ही रहे हैं, मीडिया और शैतान अपने पूरे तूल पर है कि आपको कैसे, आपको हराम में इन्वॉल्व कर दिया जाए। लेकिन हमारी भी जंग ऐसी होनी चाहिए कि अल्लाह से हम उतना ही दुआ करें, उतना ही इल्म के पीछे भागें, उतनी ही इस्तेकामत रखें, उतनी ही हमारे फ्रेंड सर्कल और सोसाइटी ऐसा बनाए जो कि इस्लामी सोच रखता हो। क्योंकि ज्यादा से ज्यादा ये जो मगरिबी सोच है वो ये कोशिश करती है कि एग्जैक्टली ऑपोजिट ऑफ इस्लाम की चीज को फैशन बना के पेश करें। आदमियों को लड़कियों के शौक पैदा करवा दें, लड़कियों को आदमियों के शौक पैदा करवा दें। जो भी चीज इस्लाम अप्रूव नहीं करता है उसे वो लेटेस्ट फैशन बना के सामने आपके रखेंगे। तो ये आपकी आजमाइश है, इसको रियलाइज करें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और अल्लाह के पास बस दौड़ने की तैयारी करें। क्योंकि आप देख रहे होंगे कि हर आए दिन किस तरीके का फितना आ रहा है, जिंदगियां कैसी छोटी होती जा रही हैं, हादसात बढ़ते जा रहे हैं, अजीब गरीब बीमारियां आती जा रही हैं। तो अभी कोई वक्त नहीं है हमारे पास। यस सुमैमा, गो अहेड मैम। मैंने ये पूछना था कि मोस्ट ऑफ द टाइम मैं ड्राइविंग ही कर रही होती हूँ, तो क्या होता है कि मुझे ना एकदम जैसे नींद का झटका सा आ जाता है, तो उसमें मुझे ऐसे ही लगता है, मैं कहीं ना कहीं दौड़ती हूँ कि मुझे वजू करनी होती। तो मतलब ये कि एकदम बैठे बैठे ना हल्की सी ऊँग सी आ जाती है और मैं एकदम उठ जाती हूँ, मैं सोचती अब तो वजू गई। इसमें मेरी वजू मतलब टूट जाती है वजू। देखो अभी जो है ना, ऊँगने वाला जो है ना किस्सा, यानी टोटली अनकॉन्शियस हो जाना, क्योंकि देयर इज एन हदीस रेफरेंस है हमारे पास कि सहाबाज जो है ना वो इंतजार करते थे इशा की सलाह का ना, तो वो ऐसे पैर फोल्ड करके बैठते थे और उनकी गर्दन एकदम झुक जाती थी, वो बिल्कुल नींद की हालत में तारी हो जाते थे। लेकिन फिर जो है ना एकदम जिसे हम कहते हैं ना सिटिंग पोजीशन पे हम होते हैं ना, तो देयर इज अ स्ट्रिंग दैट इज अटैच्ड टू आवर आई एंड आवर एनस। आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन इट टू यू, जिस तरीके से वो हदीस का एक्सप्लेनेशन था, ठीक है, कि वो जो स्ट्रिंग है ना वो अटैच्ड होती है। लेकिन जब हम बिल्कुल बेहोशी में रिक्लाइन करके सो जाते हैं ना, तो वो स्ट्रिंग हमारी
छूट जाती है, और अगर हमारे एनस में से कोई हवा खारिज हो जाए पीछे से तो हमें पता भी नहीं चलता नींद में हमने क्या किया, तो वो वाली कंडीशन है। अभी आपकी जो कंडीशन है ना कि ड्राइविंग में ऊँग आ रही, पहले तो मैं आपको ये कहूंगी कि उमैमा दिस इज वेरी रिस्की, यू शुडंट बी ड्राइविंग लाइक दिस, ये आपके लिए, आपकी जान के लिए और औरों के लिए खतरा है। तो प्लीज आप अपनी नींद जो है वो पूरी करें, और जब आपको ऐसा ऊँग आती होगी तो आप पुल ओवर करके एक छोटा सा नैप ले लें, वुदू कर लें, जो भी कर लें, लेकिन दैट इज वेरी डेंजरस, सो प्लीज बी केयरफुल। बट टू आंसर योर क्वेश्चन इन रिगार्ड्स टू वुदू, अगर आपका वो कॉन्शियसनेस नहीं जाता तो आपका वुदू इंटैक्ट है। ओके, थैंक जज़ाकल्लाह। भैया की हाँ जी, तो ये नलीफायर ऑफ वुदू के बारे में हम समझ गए हैं, तो आगे बढ़ें। जी नसरीन, एक पॉइंट और भी था ना? जी बोलें। ऊंट का गोश्त खाएं तो फिर यस, ऊंट का दोहराना गोश्त है। खाएं तो भी वुदू करना पड़ेगा ना। जी जी। और इसमें हम लोगों ने एक डिटेल डिस्कशन भी की थी कि क्यों ऊंट के गोश्त को लेकर ऐसा है, तो हमारे पास हदीस की रेफरेंसेस है कि शैतान का जो है ना वो एक डेरा सॉर्ट ऑफ रहता है उसके पेन में, उसके जो शेड है, तो उस वजह से हम लोगों के लिए ऊंट का गोश्त अगर हमने खाया हो तो वुजू हमारा टूट जाता है। ओके, अजान हो रही है मेरे ख्याल से, लेट्स हैंग इन देयर। ओके, वाइपिंग ओवर द सॉक्स, खुफैन के बारे में भी हमने पढ़ा था और उसकी कंडीशंस हमने बताई थी, 4 कंडीशंस के टू वेयर देम व्हेन वन इज इन अ स्टेट ऑफ रिचुअल प्योरिटी, यानी आपने वुजू किया, आपने अपने सॉक्स खुफैन पहन लिए, उसके बाद एंकल्स तक के वो कवर अप होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो आजकल मिलते हैं ना छोटे वाले जो हील्स ही कवर करते हैं, नॉट लाइक दैट, इट शुड कवर योर एंकल्स आल्सो। उसके बाद वो प्योर होने चाहिए, वो खुद भी जो क्लीन ही होने चाहिए सॉक्स। और वाइपिंग जब हम करते हैं वो उसी वक्त होनी है, यानी जब हम वुजू कर रहे हैं, मैंने पहले वुजू किया फजर का, फिर मैंने सॉक्स पहन लिए, अब वो सॉक्स मैंने पहने रखे हैं और मेरा वुजू जो है वो खारिज नहीं हुआ है, टूटा नहीं है, तो दूसरी सलाह के अंदर मैंने अपने सॉक्स नहीं निकाले इस ड्यूरेशन के बीच में, तो मैं उसके ऊपर मसा कर लूंगी। तो मसा करने वाली कंडीशन आपको पता है किस तरीके से है कि आप जैसे आप दोनों पाम्स जो आपके, आपने अपने पैरों के ऊपर रब किया, नीचे नहीं करना है, दोनों हाथ से टोज से लेकर ऊपर तक, ठीक है, और टॉप ऑफ द फीट, ओनली टॉप ऑफ द फीट, और अंडर द फीट नहीं करना है। आप इकट्ठा दोनों हाथ से रब कर सकते हैं या एक बार राइट और एक बार लेफ्ट कर सकते हैं, लेकिन कंटिन्यूटी में करना है, कंटिन्यूटी में होना है ये, और वो ऑर्डर में होना है, जिस वुदू के ऑर्डर में हम करते हैं उसी तरीके से उसको कंटिन्यूटी में करना है। सो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द थिंग्स अबाउट वाइपिंग ओवर द सॉक्स। तयम्मुम के बारे में हम कहें तो ड्राई एब्लेशन, जहां पर पानी यूज नहीं हो रहा, उस कंडीशन में हम अपनी सलाह को नहीं छोड़ सकते अगर आपके पास पानी मौजूद नहीं है या आप पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते ड्यू टू सिकनेस। तो उसमें हमारे पास सोल्यूशन क्या मिलता है, सूरह मायदा की वर्स नंबर 6 कि आप तयम्मुम करें। तयम्मुम का तरीका क्या है, इंटेंशन ऑफ कोर्स दिल में निया होनी चाहिए, बिस्मिल्लाह बोलें, और डस्ट को जो है दोनों हाथों को एक बार स्ट्राइक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको वाइप करना है अपना फेस, और उसके बाद राइट हैंड का एक्सटीरियर बाहर का हिस्सा वो वाइप करना है, और फिर लेफ्ट हैंड से राइट हैंड का आपने किया, फिर उसके बाद राइट हैंड से लेफ्ट हैंड का, इस तरीके से करना है। दिस इज योर तयम्मुम। अब इसकी कंडीशंस ये है कि पानी आपको नहीं मिल रहा है या आपको पानी नुकसान पहुंचा सकता है बीमारी की वजह से, कोई सर्जरी की वजह से, कोई इंजरी की वजह से, तो वो आपका हो गया तयम्मुम। फिर हमने डिस्कस किया था सुनन अल फित्रा, देयर आर सर्टेन थिंग्स जो हमारी पार्ट ऑफ फित्रा है, उसमें 10 चीजें हैं। वो 10 चीजें क्या है?
नंबर 1 इज खतना, जो ऑब्लिगेटरी है मेन के ऊपर, ओके, ऑब्लिगेटरी फॉर मेन है एंड रिकमेंडेड फॉर वुमेन है। इसके ऊपर भी बहुत डिस्कशन है और मिक्स्ड ओपिनियंस है कि औरतों की खतना होती है कि नहीं। काफी सारे कल्चर्स में ये अभी भी प्रैक्टिस होती है, बोरीज में होती है और इजिप्ट में होती है, ओके, एंड काफी सारी जगहों पे ये अभी भी प्रैक्टिस होता है, लेकिन ये मैटर ऑफ कंट्रोवर्सी है और इसमें बहुत सारी मिक्स्ड ओपिनियंस है, तो उसके बारे में अभी हम एकदम ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे बिकॉज इट इज अ डिबेटेबल थिंग। दूसरा है रिमूविंग शेविंग प्यूबिक हेयर, के आपके वजाइना से हेयर क्लीन करना, ठीक है। उसके बाद आपके अंडर आर्म्स से हेयर क्लीन करना। उसके बाद नंबर 4 है आपके नाखून जो है वो क्लिप करना। एंड देन ट्रिमिंग द मुस्टैच, ये आदमियों के लिए ऑफ कोर्स, ट्रिमिंग द मुस्टैच। एंड देन 6 दाढ़ी पे रहम करना, दाढ़ी को ग्रो करना। नंबर 7 सिवाक, मिसवाक का इस्तेमाल करना। नंबर 8 स्निफिंग अप वाटर इनटू द नोज, यानी नोज के अंदर पानी जब हम वुजू करते हैं तो नाक की नरम हड्डी तक लेकर जाना। उसके बाद रिंसिंग द माउथ, अच्छी तरह से कुली करना। एंड देन क्लीनिंग विद वाटर आफ्टर रिलीविंग वनसेल्फ, इस्तंजा की बात हो रही है यहाँ पर, इस्तंजा करना। एंड दीज आर द 10 पॉइंट्स जो कि हमारी सुन्ना अल फित्रा है, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों को बताया है कि वी शुड बी डूइंग दिस एज अ पार्ट ऑफ अवर नेचर, इनेट नेचर। अब इसका Can you tell me the ड्यूरेशन, 10th point? Sorry to interrupt. हु इज दैट? मोहसिना? Ji, can you tell me the 10th one? Last point, what you said? Rinsing the mouth after that? Istinja, cleaning with water your private parts and removing the impurities. Yeah, jazakallah. बाजी आप फिर से पूरे पॉइंट्स बोल देंगे? जी जरूर बोलेंगे। नंबर 1 is circumcision, खतना। नंबर 2 is shaving the pubic hair, आगे से वजाइना के बालों को क्लियर करना। अंडर आर्म्स, बगल के अंदर बाल क्लीन करना। नाखून को काटना, क्लिपिंग द नेल्स। नंबर 5 ट्रिमिंग द मुस्टैच, मुस्टैच मूछों को ट्रिम करना। नंबर 6 दाढ़ी का बड़ा करना, दाढ़ी पे रहम करना। नंबर 7 मिसवाक का इस्तेमाल करना। नंबर 8 स्निफिंग द वाटर, वुजू के दौरान जब हम पानी लेते हैं तो वो नरम हड्डी तक हम खींचते हैं, स्निफिंग द वाटर इनटू द नोज। उसके बाद नंबर 9 रिंसिंग द माउथ। एंड नंबर 10 क्लीनिंग विद वाटर आवर प्राइवेट पार्ट्स आफ्टर रिमूविंग द नजासा, इस्तंजा। ये 10 पॉइंट्स हो गए, ठीक है। आर यू डन? यस बाजी, वही। अभी इसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ड्यूरेशन भी बताया है, सुभान अल्लाह। सो अनस बिन मालिक बताते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, फिक्स टाइम बताया कि कब हम ट्रिम करें, कब हम नेल्स काटें, कब हम ये हेयर ट्रिम करें। इसकी जो लिमिट है, इट शुड नॉट एक्सीड 40 डेज, 40 डेज से ज्यादा एक्सीड नहीं होना चाहिए। तो नाउ वी नो कि विद इन 40 डेज वी हैव टू डू, और ये डिपेंड भी करता है किस तरीके की ग्रोथ है, इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। तो आप अगर वीकली अपने आप को क्लीन करते हो, फोर्टनाइटली क्लीन करते हो, मंथली क्लीन करते हो, ये आपकी मर्जी है, आपकी ग्रोथ के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन 40 दिन से ज्यादा एक्सीड ना करें, ठीक है। तो सुभान अल्लाह, आप देखो हिकमत कितनी जबरदस्त है। अच्छा, अभी इसके ऊपर मैं एक क्विज पूछती हूँ आपसे। आपके पास कोई एक बंदा आता है, बंदी आती है, और वो कहती है, शायद आपको पता होगा कि नहीं पता नहीं, बट फ्रेंच कल्चर जो है ना, फ्रेंच कल्चर, इन लोगों के अंदर शेविंग ऑफ प्यूबिक हेयर एंड शेविंग ऑफ अंडर आर्म्स का कल्चर नहीं है, इनके अंदर वो कल्चर नहीं है, ठीक है। और नो वंडर परफ्यूम्स जो है वो बेस्ट परफ्यूम्स वहां से ही इजाद हुए हैं। तो आप रिलेशन रख सकते हैं कि इनका कल्चर ये है कि इनके अंदर वो सुन्ना फितरा वगैरह का सिलसिला नहीं है, इस्लाम नहीं है जहाँ पर, तो क्या हालत होती होगी इंसानों की। तो वो लोगों की तरफ, जी लुबना, क्या ये सिखिज्म के बारे में भी हमने ऐसा ही सुना। अच्छा, हाँ बराबर, बिल्कुल सही कहा आपने। वो कहते हैं, उन्होंने कहा था, गुरु नानक ने कहा था बाल की रक्षा करें, तो बाल ही मेंट कि छोटे बच्चों को भी बाल कहते हैं ना, तो वो लोगों ने उसमें मिस इंटरप्रिटेशन, उन्होंने बालों की रक्षा करना शुरू कर दी। तो सुभान अल्लाह, दिस इज द टेक्निकल इशू, बट हमें अल्हम्दुलिल्लाह करना चाहिए कि हमारा दीन है इस्लाम इतना खूबसूरत है, जिसने हमें हर चीज का तरीका बताया है और जीने का सलीका बताया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह फॉर दैट। अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ,
آپ کے پاس ایک بندی آتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ قریب 2 مہینے سے اس نے اپنے ناخن نہیں کاٹے اور انڈر آرمز بھی شیو نہیں کیا ہے, تو آپ کیا ایڈوائز کریں گے اور کیا ایویڈنس پیش کریں گے؟ بڑے اچھے بڑے بڑے ناخن ہیں, نائسلی مینیکیورڈ, فرینچ مینیکیور کیا ہوا ہے, اور یو نو ہر, شی از یور بیسٹ فرینڈ انفارچونیٹلی, اور اس نے انڈر آرمز بھی شیو نہیں کیے. آپ کیا ایڈوائز کریں گے اور کیا ایویڈنس دیں گے؟ اینی صفائی تو نصف ایمان ہے. جرمس کو بتائیں گے کہ جرمس آپ کے اس میں جرمس ہے, جرمس ہو جاتے ہیں. اگر مسلم دوست ہو تو کیا کہیں گے اور نان مسلم دوست ہو تو کیا کہیں گے؟ اگر مسلم دوست ہوگی تو اسے بتائیں گے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ 40 دن کے اندر اندر یہ صفائی لازمی کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اور اگر نان مسلم cleanliness is half of the ایمان میں, وہ بتا سکتے ہیں, وہ بھی بتا سکتے ہیں. ویری گڈ. یعنی آپ لوگوں کو اس طریقے سے دماغ میں فلیش ہو رہا ہے ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ, یو کین سی دیٹ. اگر نان مسلم ہوں گے تو ہمارے پاس کیا ہے, سائنٹیفک ایویڈنسز ہیں. سائنٹیفک ایویڈنس بتانے, یعنی میں آپ کو میرا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہی ہوں کہ نان مسلمس کے ساتھ ہاؤ ڈو آئی ڈیل ود دیم. میں ان کو سائنٹیفک کلینکل ایویڈنس ضرور بتاتی ہوں, ریسرچز بتاتی ہوں, لیکن پھر میں اینڈ میں یہ بھی بتاتی ہوں کہ ہمارے پروفیٹ نے, ہمارے قرآن میں یہ سب مینشن ہے, اور ہمارے پروفیٹ نے بھی ہم کو ایڈوائز کی ہے, تاکہ ٹو میک دیم ریئلائز that you people are being deprived of something very good. تو یہ ہم لوگوں کا ایک فرض بتائیں. ابھی ہم جو یہ تعلیم لے رہے ہیں, ہم جو یہ علم حاصل کر رہے ہیں, اپنی لائفز کو سدھارنے کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے سامنے اس طریقے کے کویشچنز آئیں گے, کیونکہ فقہ کے ریلیٹڈ کویشچنز بہت آئیں گے آپ کے سامنے, آپ کے بچے کریں گے, آپ کے فرینڈس کریں گے, آپ کے ریلیٹیوز کریں گے, آپ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہو, کیونکہ یہ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پر آپ نے اپنی ایک اصل نالج کا جو ہے نا وہ ایگزیبٹ آپ کو کرنا ہے. آپ کی اصل نالج, آپ کی حکمت کیا ہے, آپ کو ایگزیبٹ کرنا ہے, کیونکہ سامنے والے کو ایک ایسا جواب دینا ہے جو بالکل اس کو لاجواب کر دے. یو ہیو ٹو گیو authentic information. آپ من گھڑت ویک فیبریکیٹڈ حدیثیں نہیں بیان کریں گے, آپ سوشل کلچرل یا کوئی من گھڑت باتیں یا ایویڈنسز نہیں دیں گے, آپ وہی دیں گے جو ابھی آج ہم نے عقیدے میں بھی سیکھا ہے, something that is there in Sharia, something that is universally acceptable. کوئی بھی انفارمیشن جو یونیورسلی ایکسیپٹیبل ہوئی ہو, جس کی ہمارے پاس ایویڈنس ہو. اسی لیے میں آپ کو کہوں گی کہ ہر چیپٹر کے لیے نا بہت ریڈ کیا کریں, بہت نالج گیدر کیا کریں, اللہ سے دعا کرا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا علم جو ہے وہ وسیع کرے, اس کے بعد آپ کو فہم دے. اللہم فقہنا فی الدین, اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ینفعنی وزدنی علما, ربی زدنی علما. یہ سب آپ کی زبانوں پہ جاری ہونا چاہیے, کیونکہ یہ اتنا ایزی نہیں ہے بٹ امپاسبل بھی نہیں ہے. تو پلیز اس کے اوپر بہت محنت کریں, بیکاز اب جب ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ فقہ سیکھ رہے ہو تو آپ کو ان سب چیزوں کے لیے تیار رہنا ہے. میں آپ سے کچھ اور کویشچنز پوچھنا چاہتی ہوں نا. اب میں آپ کو 4 سچویشنز دیتی ہوں, آپ مجھے بتائیے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اوکے, اٹ از الاؤڈ ٹو مائی بیبی, بسم اللہ. اچھا, از اٹ الاؤڈ ٹو, اچھا is it allowed to grow your beard? کیا آپ اپنی داڑھی بڑا کریں؟ Is it allowed in Islam? Yes باجی. Yes ma'am, yes ma'am. Yes. آپ سے آ کر آپ کا بیٹا پوچھتا ہے مما داڑھی بڑھانا الاؤڈ ہے, تو آپ کیا کہیں گی؟ یہ سنت ہے. سنت ہے. Yes ma'am, یہ سنت ہے. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں, یا میں آپ کو یہ آئیڈیا دینا چاہ رہی ہوں کہ ڈیپینڈنگ آن دا سچویشن, ڈیپینڈنگ آن دا پرسن اینڈ دا ایج اینڈ ایوری تھنگ, آپ کا جواب اس طریقے سے ہونا چاہیے. آپ کو فائدے بتانے ہیں, آپ کو اس کی فائدے بتانی ہے, آپ کو اس کی بینیفٹس بتانا ہے, اور اس میں آپ سائنٹیفک بھی یوز کر سکتی ہیں اور آپ جو ہے اسلامی بھی یوز کر سکتی ہیں. ڈیپینڈنگ آن دا ایج آف دا پرسن آپ کا جواب ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 2, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ٹائم فکس کیا ہے وہ جو پیوبک ہیئر کو شیو آف کرنا ہے وہ 50 days ہے, 50 دن ہے, صحیح ہے یا غلط؟ غلط ہے میم, غلط ہے. 40 days. صحیح کیا ہے پھر؟ 40 days. 40 days.
ٹھیک ہے. اگر کوئی آپ سے کہے کہ ہماری تو گروتھ ہی نہیں ہے تو کیا کہیں گے آپ؟ پھر صحیح ہے. صحیح ہے. Very good, very good. Okay. A woman can grow her nails more than 40 days for the sake of beauty. ایک عورت جو ہے وہ اپنے ناخن 40 دن تک کے بڑھا سکتی ہے بیوٹی کے لیے. اب آپ کیا کہیں گے؟ نہیں No غلط ہے. کہیں گی No, آپ؟ ma'am. No, ma'am. Wrong ہے. Not allowed. It's wrong. نہیں Not allowed. نہیں ابھی آپ میرا کوشچن سمجھے. آپ نے مجھے کہا 40 دن تک آپ 40 دن کے اندر آپ کو گرو کرنا ہے. میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ میں 39th ڈے کو جا کے اپنے ناخن کاٹوں گی. تو آپ کیا کہیں گے؟ اصلی بات غلط ہے کیونکہ وضو میں بھی پانی وہ گلا نہیں ہوتا نا جگہ ناخن کا. اندر اوکے آپ بتاتے جائیں. رخسان آپ بتائیں. میں I'm just trying to understand آپ کیسے اس کو ایڈریس کریں گی. بولتے جائیں. جی کیونکہ وضو کرتے تو ہاتھ میں پورا یہ ناخن جس کے لمبے رہتے تو اس کا ہاتھ گلا نہیں ہوتا نا اینڈ پوائنٹ انگلیوں کے. صحیح صحیح ایک صحیح. تو اور دھیان کیا سے بولیں؟ دیکھو. اوکے میرا بیٹا. مکرو ہے نا اس لیے نیوز پڑھا رہے آپ لوگ بولتے جائیں. میں آپ لوگ کی اور I want to نجاست understand your پھنس logic. سکتی ہے ناخنوں میں. جراثیم آ جاتے ہیں جرمس آتے ہیں نا اس میں جمع ہو جاتے ہیں نا. بالکل صحیح. جمس جو بڑا کرتے تو بالکل لوگ صحیح. ڈیٹول سے دھوتے بھی ہے جمس نہیں آتے اس میں. مگر ہم لوگ کے لیے اس میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیے تو ہم لوگ اس کے آگے سوال ہی نہیں کرتے. پرفیکٹ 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 ماشاء اللہ. اس ٹائپ کا کانفیڈینس ہونا چاہیے ہم کو کہ ہم سائنٹیفک تو بول رہے ہیں لیکن پھر ہم ہائیجین کے لحاظ سے بھی بول رہے ہیں. کئی بار پھر ہمارے پاس وہ بھی آتی ہے نا حدیث کہ اگر ہم آٹا گوندھ رہے ہیں اور وہ آٹا اس کے اوپر اٹکا ہوا ہے وضو ٹھیک سے نہیں ہو رہا ہے تو آپ وہ دلیل دے سکتے ہیں. آپ سائنس کے بارے میں بتا سکتے ہیں. اور حکم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا ہے تو کرنا ہے. دوسرا یہ کہ وہ اس طریقے سے جنرلی بھی وہ اس طریقے سے نظر آتی ہے. کفار کی جو عورتیں ہیں نا ان کا شوق ہے یہ. تو آپ ریزمبل کر رہے ہو کفار کو تو آپ وہ والی حدیث بھی یوز کر سکتے ہو. آپ یہ کہہ جی سکتے ہو کہ کریکٹ. آپ وہ جانوروں کی طرح آپ کے ناخن کلوز کی طرح آپ کے نظر آ رہے ہیں. وہ کفاروں کا چلن ہے اور ان کا شوق ہے تو یہ ہم ان کو کاپی نہیں کر سکتے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے دماغ میں ایک دم فلیش ہونی چاہیے. ٹھک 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 کر کے آپ کے دماغ میں یہ آنی چاہیے. تو اس طریقے سے ایکچولی میں چاہ رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو ہر کلاس میں نا اس طریقے کے کویشچنس پوز کر کے انشاءاللہ باذن اللہ آپ کو دعویٰ کے لیے تیار کیا جائے کہ آپ سے جب سوال کیا جاتا ہے تو آپ اس کو کیسے ایڈریس کرتے ہو. کیونکہ کئی بار ہم ادھر ہی فیل ہو جاتے ہیں. ہمیں نالج ہوتی ہے لیکن جب وہ اس وقت ہم سے کوئی سوال کرتا ہے تو پورا بلینک ہو جاتے ہیں. تو ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ ہم اس کو کس طریقے سے ایڈریس کریں. اور اگر آپ کو انشاءاللہ باذن اللہ یہ والا اگر ہنر آ گیا تو بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے دعویٰ کرنا. ٹھیک ہے نا. تو انشاءاللہ میں آج کی کلاس یہاں پر اینڈ کرتی ہوں بیکاز میرا بیبی تھوڑا ریسٹلیس ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم کنٹینیو کریں گے نیکسٹ ویک. اگر کوئی سوال ہو تو آپ پلیز مجھے پوسٹ کر دیجیے. لبنہ ڈو یو وانٹ ٹو کنٹینیو فار 5 منٹس اور آل کلوز. لبنہ بھی باہر ہے تو انشاءاللہ جی ہم لوگ دوبارہ سے جی میں ملیں گے آ نیکسٹ. چکی ہوں گھر. ہاں جی تو میں کہہ نسیم. رہی ہوں کہ ہاں جی میں ابھی جانا چاہ رہی ہوں. بیبی ریسٹلیس ہو رہا ہے. نیڈ ٹو ہاں بس چینج ہم. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ چلیں ویل 5 کنٹینیو. منٹ میں ذرا اس کو سم اپ کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی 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 جزاک اللہ خیر. ہاں جی جی اسٹوڈینٹس ابھی ہم نے ٹاپکس پڑھے ہیں. شرائط الصلاۃ بھی پڑھا ہے اور اس کے بعد ہم نے وضو کے نواقض الوضو بھی پڑھے. اور پھر ہم نے اگلی بات جو کی وہ ہم نے وہ سنتیں جو کہ فطرت سے تعلق رکھتی ہیں ان کے اوپر بات کی. ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں ہماری زندگی میں انتہائی اہم ہیں اور ہم سب کو ان کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے. ابھی جیسے کہ ہم یہ نالج لے رہے ہیں نا علم لے رہے ہیں تو ہمیں آلریڈی بھی بہت ساری باتیں پتا ہوں گی. ایسا ہی ہے نا. ہم سب کو پتا ہے یہ باتیں. لیکن جب ہم اس کو قرآن اور سنت کی روشنی میں پڑھتے اور دیکھتے اور سنتے ہیں نا تو پھر بہت ساری ایسی چیزیں جو ہو سکتا ہے کسی ٹریڈیشن میں کسی کسٹم میں وہ کم زیادہ ہوتی ہیں یا اس میں بعض اوقات مبالغہ کیا جاتا ہے تو تب پھر ہمیں اپنی غلطیاں اور اپنی مسٹیک سمجھ میں آتی ہیں. ایسا ہی ہے. جی یہ بات آپ میری سمجھ رہے ہیں. آپ جیسے طہارت سے متعلق ہمارے ہاں بہت ساری باتوں میں مبالغہ بھی پایا جاتا ہے. یعنی مبالغے کا مطلب کیا ہے اس کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. جیسے میں ایک دفعہ پہلے بھی یہ بات کر رہی تھی کہ ہمارے ہاں یہ باتیں بہت
सुनी सुनाई जाती हैं कि जब हमने खुसूसन पीरियड्स के बाद अगर हमने गुस्ल लेना है, ठीक है, शरई गुस्ल लेना है, तो उस गुस्ल से पहले हमें अपने नाखून उस दिन लाजमन काटने हैं, ठीक है, और उस दिन हमें लाजमन अपने जो है ना वो बाल भी काटने हैं, ठीक है, जो एक्स्ट्रा अनवांटेड हेयर है वो हमें उस दिन लाजमन काटने। हालांकि ऐसी शर्त नहीं है, 40 डेज के अंदर अंदर आप जब आपको टाइम मिले, अब मसलन आपको इतना वक्त नहीं मिल रहा, ठीक है, लेकिन आप पीरियड से फ्री हो चुके हैं, अब आपकी नमाज का वक्त जा रहा है, ठीक, तो अब आप क्या करेंगे, बोलिए। नहा लेंगे, आप गुस्ल कर लें, हाँ जी, आप अपने जिस्म को अच्छे तरीके से वॉश कर लें और अपनी नमाज के लिए तैयारी कर लें। इस इन बिटवीन ये 40 डेज के अंदर अंदर जब आपको टाइम मिले, जब आपको वॉशरूम से ज्यादा टाइम के लिए फ्री मिल जाए, तब आप ये काम अलग से कर सकते हैं, ठीक है। एक खातून थी, वो मुझसे कहने लगी कि नहीं, जब तक हम उस दिन नाखून नहीं काटते और बाल नहीं काटते तो हम पाक होते ही नहीं। हालांकि इसका उन चीजों से ताल्लुक नहीं है, हर एक चीज की अलग अलग जगह है ना, ठीक है ना, आप मेरी बात समझ रहे हैं? जी मैम। यानी पीरियड से फरागत आपको 8 दिन 9 दिन 10वें दिन भी मिल सकती है, 6ठे दिन भी मिल सकती है, ठीक है, लेकिन बाल काटने के लिए आपको कितने मैक्सिमम डेज मिल रहे हैं? 40 डेज आपके पास है चांस। सो इतनी कंडीशंस लगा के फिर हम लोग क्या करते हैं, अपने दीन को मुश्किल बना लेते हैं, क्योंकि हमें एग्जैक्ट दीन का पता नहीं होता, ठीक है ना। हदीस की रोशनी हमें उसकी सही जो है ना वो टाइमिंग का पता नहीं होता, जिसकी वजह से हम सिर्फ सुनी सुनाई बातों के ऊपर ही ध्यान देते हैं। फिर हमारा एक मिसकंसेप्शन ये भी है, ये मैं आपको वो प्रैक्टिकल बातें बता रही हूँ जिससे हम लोग खुद गुजरे हैं, ठीक है। फिर अक्सर लोग ये समझते हैं कि अगर आप हालत जनाबत में हैं तो आप कुछ खा पी नहीं सकते, किसी खाने पीने के बर्तन को हाथ भी नहीं लगा सकते, ये सुना है आपने? और किचन में तो आप एंटर भी मत हो, सुना है आपने? जी जी ठीक है। बहुत ज्यादा हमारे घरों में इसके ऊपर सख्ती की जाती है, जबकि ऐसा नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप जनाबत की हालत में वुजू करें, ठीक है, अपने आज़ाए मखसूसा को साफ करें, धो लें, वॉश करके वुजू करें, और फिर उसके बाद आप खाएं पिए, क्योंकि उस वक्त आपको एनर्जी की जरूरत है। तो अभी आपने गुस्ल नहीं किया, इसके बावजूद आप खा पी रहे हैं, तो जब आप खाना खा रहे हैं या कोई चीज पी रहे हैं तो जाहिर है किसी ना किसी बर्तन को भी हाथ लगा रहे हैं, ठीक है। हो सकता है फिर आप जाहिर है फ्रिज को भी हाथ लगा रहे हैं, हो सकता है आपको बाथरूम कह रही किचन में भी जाने की जरूरत पड़ जाए। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो बेजा सख्ती की जाती है ना, ये गलत है। आप ये कह सकते हैं कि आपके लिए बेहतर है कि आप गुस्ल करने के बाद आप किचन से रिलेटेड काम शुरू करें, ये आप कह सकते हैं, लेकिन आप इसको हराम नहीं कह सकते। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दे दी है, जब ये चीज सुन्नत से साबित है कि आप हालत जनाबत में वुजू करने के बाद आपके हाथ पाक हो गए तो आप खा सकते हैं, लेकिन वो जो आपको पाकीज़गी मिली वुजू के साथ, वो आपकी इबादत के लिए काफी नहीं, ये फर्क है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये जो लिमिट्स हैं, ये जो शरई हुदूद है, इनको जानना हमें जरूरी है। हम अपनी नॉलेज, अपने इल्म को सिर्फ सुनी सुनाई बातों तक महफूज ना रखें, महदूद ना रखें। फिर हमारे यहाँ एक ये बात भी है कि पीरियड्स की हालत में जो ड्रेस हम पहन लेते हैं, मसलन आपको 6 दिन 7 दिन के लिए पीरियड, आप इस दौरान एक ड्रेस जैसे किसी पार्टी में गया, आपने पहना, उसके बाद उतार दिया, क्या जब आप पीरियड से फारिग हो जाते हैं तो वही ड्रेस आप दोबारा पहन सकते हैं? मेरा सवाल आपसे। जी पहन सकते हैं, बाजी पहन सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं माना जाता, नहीं समझा जाता। हमारे यहाँ तो जो ड्रेस हमने पहना होता है ना, इस हालत में चाहे एक दफा पहन के थोड़े घंटों के बाद उतार भी दे, तो उसका जो अजारबंद होता है ना, नाला जो होता है, वो भी अलहदा से निकाल के कहते हैं कि धोए। फिर अगर आपने अपने बालों में अगर कोई परांदा पहना हुआ है, उसको भी कहते हैं जब तक आप वॉश नहीं करेंगे आप उसको दोबारा पाकीज़ा हालत में नहीं पहन सकते। तो ये है वो मुबालगा आराई जो कि दीन के अंदर नहीं है। ये वो सख्तियां हैं जिसकी वजह से फिर हमारी बच्चियां जो है ना वो असल दीन से दूर हो जाती हैं, ठीक है। तो फिर हमें बहाना मिल जाता है कि नहीं मैं पाक नहीं हूँ इसलिए मैं नमाज नहीं पढ़ सकती, जबकि उसका दीन के साथ, उसका इस आपकी पाकीज़गी के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? मसलन आप जो अबाया मसलन वो तो पहनते हैं ना,
کیا وہ ابایا جو آپ پیریڈز کے دنوں میں پہن چکے ہیں 1 دن 2 دن, کیا آپ وہ پاکیزگی کے دنوں میں پہن سکتے ہیں بغیر دھوئے؟ پہن سکتے ہیں, ٹھیک, حتیٰ کہ اس ابائے میں آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. تو یہ باتیں ہمیں کیسے پتہ چلیں گی؟ یہ باتیں ہمیں پتہ چلیں گی جب ہم اصل دین کو جانیں گے. تو جب ہم صرف سنی سنائی باتوں پہ رہیں گے تو پھر ہم یہ لمٹس کو جان نہیں سکتے, تو وہ ہم مشکل چیزوں کے اندر پھنسے رہتے ہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. نہیں باجی, کپڑے میں دھبا نہیں ہونا چاہیے باجی. بس ہاں جی, آپ اگر کے دھبا رہا تو دھونا ہے. لباس آپ کا پاک رہتا ہے جب تک کہ اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ دھبا نہ آ جائے, کوئی اسٹین نہ آ جائے. کوئی اگر آپ کا بلڈ لگ گیا ہے تو بھی اتنے حصے کو دھو لینے سے باقی کپڑا پاک ہو جاتا ہے. پورے ڈریس کو دھونے کی پھر بھی ضرورت نہیں ہے, اتنے حصے کو دھو لیں. لیکن ظاہر بات ہے کہ ہمیں نہ پانی کی کمی ہے نہ ہمارے پاس ڈریسز کی کمی ہے. یہ مسائل وہاں پہ آتے ہیں جہاں کپڑے کم ہوتے تھے, جس دور میں جب پانی کنویں سے بھر کے لانا پڑتا تھا, تب یہ مسائل ان کو بتائے گئے. تو اس میں دین میں کتنی آسانیاں پیدا کی گئی. یہ ساری آسانیاں ہمارے لیے بھی ہیں. یہود کے اندر یہ رواج تھا کہ وہ پیریڈز کی حالت میں عورت کے ساتھ بھی نہیں بیٹھتے تھے. گھر میں جو خواتین اس حالت میں ہوتی تھی ان کے لیے ایک محلے کے اندر ایک گھر, ایک کمرہ ایسا مخصوص رکھا جاتا تھا کہ وہ عورتیں وہاں رہتی تھی. اس ایسی حالت میں عورت کے ہاتھ سے لے کر پانی بھی نہیں پیتے تھے, تو عورت کھانا نہیں پکا سکتی تھی, یعنی اس کے ہاتھ کا پکایا ہوا کھانا بھی ناپاک سمجھا جاتا تھا. یہ انتہائی درجے کی مبالغہ رہی تھی جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کریکٹ کیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. صرف شوہر اور بیوی کا ریلیشن جو ہے, جسمانی تعلق ہے, اس کو منع کیا گیا, اس کو حرام کیا گیا. ادروائز بالکل نارمل لائف ہوگی, اور کسی اور شوہر اور بیوی کے علاوہ کسی اور کو ہو سکتا ہے خواتین کو آپس میں پتا ہو کہ کون پیریڈز کی حالت میں, اگر گھر میں 3-4 خواتین ہیں, ٹھیک ہے نا. لیکن گھر کے مردوں کو اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ عورت جو ہے وہ کسی خاص کنڈیشن میں. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ جیسے ہم روزہ نہیں رکھتے تو ضروری نہیں کہ ہم سب کو بتائیں ہمارا روزہ نہیں, تو ہم سب کے سامنے کھائیں بھی. روزے کا اپنا ایک احترام ہے, لیکن جو لمٹس ہیں نا, جو حدود ہیں, وہ ہمیں جاننا بہت ضروری ہے. ورنہ ہم ان سنی سنی چیزوں کے پیچھے پاگل ہوتے رہیں گے جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں. میرا خیال ہے کہ آپ کو بات واضح ہو گئی ہوگی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ مجھے ایک کوشچن تھا, میں جی پوچھ سکتی ہوں ابھی؟ جی جی جیسے ایج بڑھتی جاتی ہے تو انسان کے جو پیریڈز 6 دن کے ہوتے ہیں وہ 4 دن 3 دن میں ایسے ہو جاتے ہیں. تو جی نماز مطلب اور اس میں 3 دن میں فارغ ہو گئے تو جی نماز کب سے, مطلب 6 دن کے بعد ہی پڑھنی ہے نہیں یا آپ نہیں چوتھے نہیں دن سے کر سکتے ہیں؟ نہیں, جب آپ پیریڈ سے فری ہو گئے, فارغ ہو گئے, اب آپ کو پتا ہے کہ آپ پاک ہیں, تو آپ غسل کریں اور نماز پڑھیں. دن جو ہے نا وہ کم از کم 3 ہے اور میکسیمم 10 ڈیز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. جی اور کچھ لوگوں کو جی تو مینسز کئی مہینے نہیں بھی ہوتے. تو کیا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ منتھلی صرف 6 دن لازمن نماز چھوڑیں گے؟ ایسا نہیں ہے. جب پیریڈ سٹارٹ ہو تو آپ کی نماز جو ہے وہ آپ کی معاف ہوگی, اور جب آپ کی بلیڈنگ رک جائے تو آپ کو غسل کر کے نماز پڑھنی ہوگی. جیسے جیسے آپ کی السلام عادت علیکم. بدلتی جا رہی ہے, جیسے جیسے عادت جی آپ کی چینج ہو رہی ہے, ویسے ویسے آپ جی کو اپنی نماز کا اسی کے مطابق اہتمام کرنا ہے. جی تو ایک السلام دن کا, علیکم. جیسے 1 دن کا وقفہ رکھ لیں کہ پریکاشن کے طور پہ کہ کہیں کوئی اسپاٹنگز یا ہاں, کہ کچھ کہیں اس طرح کی اسپاٹنگ نہ ہو ہو. نہ جائے, یعنی کہ آپ کو جب ہاں تک جی اپنی ہیبٹ جو ہے نا وہ چینج ابھی ہو رہی ہے. تو لاسٹ منتھ جی کچھ اور تھی, اس منتھ آپ کی چینج بھی ہو سکتی ہے. بعض اوقات جی ایسا ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ 4 دن میں ہم پاک ہو گئے, ہم نے وضو کیا, غسل کیا, نماز پڑھ لی, بعد میں پھر اسپاٹ ہو گیا, تو نیکسٹ منتھ پھر آپ 5 ڈیز کنسیڈر کریں گے. ایک دفعہ تو غلطی اچھا ہو گئی نا, جی یہ بائی مسٹیک جی ہے. جی جی تو خطا کا حساب ہم سے نہیں جی ہوگا, یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا. تو جی اب نیکسٹ منتھ سے پھر ہم اپنے جی 5 ڈیز کنسیڈر کریں گے, چاہے کہ ہم 4th ڈے میں فارغ بھی ہو جائے تو پھر 1 دن انتظار کریں. ٹھیک ہے, السلام اپنی علیکم. ہیبٹ کو آپ کو خود ہی جزاک چیک اللہ. کرنا ہے. جی جی, کیسرا یہ کلیئر ہو گیا. چلی میں بھی ایسے ہی ہے, جیسے کہ ابھی بچے کی ڈلیوری ہوئی ہے تو جی جی, اس میں کتنی مدت یعنی کتنے دن مطلب ہونے چاہیے؟ اس کے اندر یعنی کہ جو ہے نا ہمارے وہ یہاں دیکھیے, اس کے اندر 16 مہینہ. دیکھیے سنیں, اس میں شریعت میں جو ہے نا وہ 40 ڈیز میکسیمم بتائے گئے. لیکن اگر آپ جی جی 30th ڈے میں فری ہو جاتی ہیں, فارغ ہو جاتی ہیں, تو کیا اگلے 10 دن آپ نماز پڑھیں گی؟ جی پڑھیں گی, کیونکہ آپ پاک ہو گئی ہیں. میکسیمم ڈیز کا مطلب یہ ہے کہ 40 دن کے بعد بھی اگر بلیڈنگ نہیں رکتی تو کیا کریں گے آپ غسل کر کے اپنی نماز شروع کر دیں گے. 40 ڈیز تک آپ کو انتظار کرنے کے لیے کہا جائے گا. اس سے پہلے اگر آپ 25 دن میں, 30 دن میں, ہو سکتا ہے 32 ڈے میں آپ فری ہو جائیں, تو جب آپ فارغ ہو جائیں, جب آپ کی بلیڈنگ سٹاپ ہو جائے, 1 آدھ دن انتظار کریں, جب بالکل پیڈ
साफ है, तो आप गौसल कर रहे हो, नमाज पढ़ना शुरू कर दें। फिर फर्ज करें 2 दिन या 3 दिन के बाद आपको एक स्पॉट नजर आता है तो फिर रुक जाएं, फिर 40 डेज तक फिर इंतजार कर लें, ये डिपेंड करता है। ठीक है, शुक्रिया बहुत। जी। और कुछ कहना चाहेंगे आप? लेकिन ये जो लिमिट्स है ना, इनका जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है, वरना हम बिला वजह नमाजें छोड़ते रहते हैं और हमें पता ही नहीं होता, हम सिर्फ सुनी सुनाई बातों के ऊपर ध्यान देते हैं। और पता है एक बात और, ये जो आपकी 5th की क्लास है, ये कितनी ज्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे इस तरह के क्वेश्चंस हमें पूछने के लिए कोई बंदा ही नहीं मिल रहा होता, हम किससे पूछें? ऐसा ही है ना? ऐसा है? बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो ऐसी क्लासेस को हर जगह पर शुरू करें। जब आपको ये पॉइंट्स पता चल जाएं, ये हुदूदुल्लाह का पता चल जाए, तो आप आगे और क्लासेस शुरू करें, आप आगे बताना शुरू करें, ताकि लोगों के पास तो ऐसे छोटी छोटी बातें पूछने के लिए आप उनके टीचर्स बन जाएं। तो इन तालीमात को फैलाएं, ताकि लोग उन सुनी सुनाई जो है ना वो मालूमात से बाहर निकले। अब देखें मगरिब के बाद जो है नाखून नहीं काटने चाहिए, शरीयत में तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना? वो मनहूस समझते हैं। अब ये जो मनहूस है, ये पता नहीं कहाँ से ये चीजें आई, तो ये हिंदू कल्चर और मुशरिकाना कल्चर से ये चीजें आई हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर मना होता तो शरीयत में नाम लेकर मना किया जाता। ठीक है जी। तो हमें ऐसे टीचर्स मयसर आने चाहिए जिनसे हम फ्रीली हर बात पूछ सके, और फिर खवातीन की मजलिस हो तो हम आराम से हर बात पूछ सकते हैं। जी बोलिए, कुछ और कहना चाहते हैं? जी, कोई बात, कोई सवाल? अगर आपका कोई और क्वेश्चन नहीं है तो फिर हम क्लास को खत्म कर दें। जी ठीक है जी, ठीक है। चलिए ठीक है। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नसरीन, अगर आप सुन रही हैं तो आप क्लोज करेंगी या मैं कर दूं? नसरीन, जी मुझे एक बात पूछना था, सॉरी। जी जी हाँ, बोलिए। अभी हैज के वक्त हैज के वक्त है ना, जिक्र कर सकते हैं ना, जी जो भी वर्बली, अब हम लोग कुछ जी सूरा याद कर ही सूरा जी रहमान ऐसा कुछ वो वर्बली हम बोल सकते हैं ना। जी इवन जी कुरान जी को भी हम लोग क्या बोलते हैं, ग्लव्स पहन कर या कुछ ऐसे रख कर टच कर सकते हैं। आई एम जी राइट? पढ़ सकते हैं। जी जी, कुरान को भी पढ़ सकते हैं। हाँ, खुसूसन अगर आप वर्बली भी। अगर वर्बली भी पढ़ सकते हैं। हाँ जी, और खुसूसन अगर आप किसी क्लास को ज्वाइन किए हुए हैं तो आपको फिर अपनी क्लास के साथ साथ चलना है, तो आप अपना लेसन याद कर सकते हैं, सुना सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। जी, ओके, जी जज़ाक। ठीक है, चलिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।